سيدنا ومولانا محمد. نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. صدق اللہ مولانا العظیم. محترم مشائخ عزام، علماء کرام، معزز مہمانان گرامی، جملہ خواتین و حضرات، آج کی شب مینار پاکستان کے سائے میں لاہور کی سرزمین پر منہاج القرآن انٹرنیشنل کے زیر اہتمام منعقد ہونے والی اس عظیم الشان اور فقید المثال عالمی میلاد کانفرنس کے جملہ شرکا، عاشقان رسول اور وہ لا تعداد احباب جو براہ راست ٹی وی چینل، آن لائن، سوشل میڈیا اور منہاج ٹی وی کے ذرائع سے شرق سے غرب تک دنیا کے بہت سے ممالک سے ہمارے ساتھ اس رات کی عظیم محفل میں شریک ہیں، میں سب کو حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے میلاد پاک کی اس شب میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. ثانیاً میں مبارکباد دینا چاہتا ہوں محترم خرم نواز گنڈا پور صاحب کو اور ان کی پوری ٹیم کو، اور بالخصوص جواد حامد اور ان کی پوری ٹیم کو، تحریک منہاج القرآن کے وہ جملہ فورمز، تنظیمات، منہاج القرآن کی جملہ تنظیمات، تمام زونز کی، پورے ملک کے مختلف صوبوں کی، ویمن لیگ، ایم ایس ایم، منہاج یوتھ لیگ، منہاج القرآن علماء کونسل اور تمام تنظیمات اور فورمز کے کارکنان جنہوں نے آج اس عظیم الشان محفل کو سجایا ہے، میں انہیں ہزار ہا بار مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اللہ کے حضور ان کی کاوشوں کی قبولیت کی دعا کرتا ہوں. ایک بات میرے لیے آج بہت ہی مسرت اور راحت کا باعث ہے، اور میں اپنی
علمی زندگی جس میں میں نے تصنیف و تالیف کا کام کیا ہے. پہلی تصنیف میں نے زندگی میں 1972 میں کی تھی. اس وقت میری عمر 21 سال تھی. پہلی حدیث کی کتاب میں نے, اور میں پنجاب یونیورسٹی میں ماسٹرز کا ایم اے کا اسٹوڈنٹ تھا, میں نے پہلی تصنیف اس وقت کی. دوسری تصنیف میں نے 1977 میں کی, جو 1977 میں ہی چھپی. تیسری کتاب بسم اللہ الرحمن الرحیم, اس کی تفسیر کی, تسمیۃ القرآن, میں نے 1980 میں مکمل کی, اور مال روڈ پر جنا حال میں اس کی تقریب رونمائی ہوئی, اور پاکستان کے بڑے بڑے علماء زعماء اس میں شریک ہوئے. یہاں سے تصنیف و تالیف کی میری زندگی کا آغاز ہوا, اور آج اللہ رب العزت کا شکر ہے کہ 550 تصانیف چھپ چکی. اللہ کی نعمت ہے, اس کا احسان ہے, اس کا انعام ہے, اس کا فضل اور اس کا کرم ہے, اس میں میرا کچھ نہیں ہے جسے میں اپنی طرف منسوب کر سکوں. یہ صرف اللہ کا کرم اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے نالین پاک کی خیرات ہے. 550 کتب چھپی ہیں جو آپ کو سٹال پہ ملتی ہیں. اب میں نے یہ ساری بات کیوں بتائی؟ میرا مقصود یہ بتانا نہیں تھا کہ 550 کتابیں لکھ دیں, چھپ گئیں وغیرہ وغیرہ, یہ میرا مقصود نہیں تھا. یہ ایک تمہید تھی, ایک بیک گراؤنڈ تھی. اس بیک گراؤنڈ کے بعد جو اصل بات کہنے لگا ہوں کہ تصنیف و تالیف کی میری ساری زندگی, جس میں عربی میں بھی کتب سینکڑوں کی تعداد میں ہو گئیں, انگلش میں بھی 100 سے زائد ہیں, اردو میں پھر باقی 350 اردو میں ہیں, ہر موضوع پر لکھا. سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پر 12 جلدوں میں کتاب چھپی, سیرت الرسول. حدیث نبوی پر 100 سے 150 کے قریب کتب چھپی ہیں تیار, ہر موضوع پر آیا. مگر مجھے 2 کتابوں کے آنے پر جو زندگی میں خوشی ہوئی, اس کو میں بیان نہیں کر سکتا. سب سے پہلے جب قرآن مجید کا ترجمہ آیا, عرفان القرآن, اس کے چھپنے پر جب میں نے مکمل کیا, اللہ رب العزت کے حضور شکر ادا کیا, اور مجھے اتنی خوشی اور مسرت ہوئی کہ اللہ پاک نے قرآن مجید کے سلسلے میں ایک نوکری لے لی, اور قرآن مجید کا ایک ترجمہ اردو میں اور پھر انگلش میں جب لکھا, دا گلوریس قرآن, اس کے بعد تو پھر دنیا کی اور یورپ کی مختلف زبانوں میں ترجمے ہوتے چلے گئے, چھپتے گئے. مگر زندگی کی سب سے بڑی خوشی مجھے تصنیف و تالیف کی تاریخ میں اس وقت ہوئی تھی, جسے میں بیان نہیں کر سکتا. پھر سال گزرتے گئے, کتابیں چھپتی گئیں, ایک امبار ہو گیا کتب کا. مگر اس کے بعد جو سب سے زیادہ خوشی مجھے جس اپنی کتاب کے آنے پر ہوئی, اور جتنی فرحت ہوئی جو میرے بیان سے باہر ہے, میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ کتنی خوشی اللہ رب العزت نے دی, اور میری طبیعت پر کتنا ذوق آیا, کتنی راحت آئی, کتنی مسرت آئی, کتنی فرحت آئی. اس کتاب پر جو آج چھپ کے پریس سے آئی ہے, اور وہ قرآن مجید کا انسائیکلوپیڈیا ہے, 8 جلدوں پر مشتمل. تصنیف و تالیف کی زندگی میں یہ میری پوری زندگی یا تاریخ کا سب سے زیادہ خوشی اور مسرت کا دن ہے. میں چاہتا ہوں اس خوشی میں آپ کو بھی شریک کروں.
یہ آٹھ جلدوں پر مشتمل کم و بیش 7 سے 8 ہزار صفحات کا یہ قرآنی انسائیکلوپیڈیا ہے. اس میں قرآن مجید کے 5 ہزار سے زائد مضامین کا احاطہ کیا. آپ میں سے کوئی شخص عالم دین ہو, استاذ ہو, کوئی استاذ, کوئی مدرس, کوئی مفتی, وکلاء ہوں, علماء ہوں, اساتذہ ہوں, مشائخ ہوں, طلباء ہوں, اسکالرز ہوں, زعماء, صحافی, طالب علم, یونیورسٹیوں کے طلباء, جامعات کے, کالجز کے, اسکولز کے, عام شہری, جس شخص کو قرآن سے شغف ہو اور وہ کوئی مسئلہ, کوئی حکم قرآن سے تلاش کرنا چاہتا ہو, اس کا تعلق سیاست سے ہو, معیشت سے ہو, قانون سے ہو, فقہ سے ہو, سنت نبوی سے ہو, سیرت نبوی سے ہو, تاریخ سے ہو, قصص انبیاء کے ساتھ ہو, کائنات کی تخلیق کے ساتھ ہو, انسان کی تخلیق کے ساتھ ہو, انسان کے من اور تن کی اپنی تخلیق ہو, پرندوں کے ساتھ ہو, درختوں کے ساتھ ہو, حیوانوں کے ساتھ تعلق ہو, ارض و سما کی کائنات سے تعلق ہو, ستاروں سے تعلق ہو, سورج اور چاند اور شب و روز کی گردش سے تعلق ہو, سائنس کے ساتھ تعلق ہو, علوم کے کسی بھی گوشے کے ساتھ تعلق ہو, اسے ایک موضوع چاہیے اور قرآن سے چاہیے. یہ قرآنی انسائیکلوپیڈیا دنیا کے قدیم اور جدید, زمین سے آسمان تک, ساری کائنات علم کا ہر موضوع یہ انسائیکلوپیڈیا اس کو دے دے گا. اسے معیشت کے علم پر چاہیے, معاشرت پر چاہیے, تہذیب پر چاہیے, ثقافت پہ چاہیے, فلسفہ پر چاہیے, عقیدے پر چاہیے, توحید پر چاہیے, نبوت و رسالت پر چاہیے, اخلاق پر چاہیے, اچھے اخلاق پر, برے اخلاق پر, ایمان پر, کفر پر, دنیا پر, آخرت پر, مذاہب عالم پر, سائنس پر, آسٹرونومی پر, فزکس پر, کیمسٹری پر, ایمبریالوجی پر, کاسمالوجی پر, ایسکو فزکس پر, آسٹرونومی پر, کوئی سبجیکٹ اسے چاہیے کسی قسم کا اور قرآن سے چاہیے. اب اسے اس انسائیکلوپیڈیا کے بعد دنیا کی کسی اور کتاب کی طرف دیکھنے کی حاجت نہیں رہی. ججز کو چاہیے ہدایت, کوئی سبجیکٹ, کوئی موضوع. اس سے, اور میری کاوش یہ تھی جو 8 جلدوں کا انسائیکلوپیڈیا مکمل ہوا, کہ لوگ قرآن مجید کے ساتھ جڑ جائیں, لوگ قرآن سے علم حاصل کرنا سیکھیں. یہ انسائیکلوپیڈیا ایسا ہے جیسے بچے کی انگلی پکڑ کے کوئی باپ چلاتا ہے, یہ قرآنی علم کے اندر انسائیکلوپیڈیا انگلی پکڑ کے آپ کو منزل تک پہنچا دے گا. میری خواہش یہ ہے, دیکھیے آپ کو معلوم ہے میں اپنی کتابوں اور اپنی تصنیفات سے کوئی رائلٹی تو لیتا نہیں ہوں, ساری دنیا کو معلوم ہے. میں نے تو کبھی پیسہ بھی نہیں لیا اور نہ میں پیسے کے لیے لکھتا ہوں. میرا حساب تو میری ہر تصنیف کا اگر قبول ہو گئی تو مولا کے ساتھ ہے, اللہ اور اللہ کے رسول کے ساتھ ہے. لیکن میری آرزو ہے کہ ہر گھر میں یہ انسائیکلوپیڈیا پہنچنا چاہیے اور لوگ, اور اس کی جو تقریبات ہمارے لوگ کریں گے, لوگوں کو اس سے شناسائی ہونی چاہیے, قرآنی علم کے ساتھ وابستگی ہونی چاہیے, قرآن فہمی پیدا ہونی چاہیے, قرآن دانی ہونی چاہیے, اور لوگ حصول علم کے لیے, حصول معرفت کے لیے, حصول ہدایت کے لیے قرآن کے دریوزہ گھر بنیں, قرآن کی خیرات لیں. یہ کتاب پڑھے لکھے علماء کو بھی, اور صرف اردو دان طبقے کو جس نے 2 حرف بھی عربی کے نہیں پڑھے, سب کو یکساں ہدایت کی خیرات دے گی. اس کے لیے عربی دان ہونا بھی ضروری نہیں ہے, یہ ہر چیز یہ قرآن کے انسائیکلوپیڈیا خود سکھا دے گا. آپ کو چڑیا کے بارے میں چاہیے کہ کہاں ذکر آیا ہے, پرندے کا کہاں ذکر آیا ہے, حیوان کا کہاں ذکر آیا ہے, پانی کا ذکر, آگ کا ذکر, بارش کا ذکر, انسانوں کا ذکر, یعنی جو چیز آپ کو ضرور ہو, درخت, وہ آپ کوئی موضوع لیں گے, حروف کے اعتبار سے, مضمون کے اعتبار سے, سبجیکٹ کے اعتبار سے, الف بے جیم دال کی کسی اینگل سے یہ لیں گے, 8 جلدیں آپ کو ہر چیز تک رسائی دے دیں گے.
آپ کو معلوم ہے میں نے زندگی میں اپنی کسی کتاب کا تعارف نہیں کروایا، پوری لائف میں نہیں کروایا، ہمیشہ تعارف وہاں کرایا جاتا ہے۔ کئی کتابیں چھپی ہیں، ہمیشہ چھپتی ہیں ہر سال میں، مگر آپ سنتے ہیں۔ مگر یہ میری اپنی ایک راحت اور خوشی تھی، جس محنت سے یہ کام میں نے مکمل کیا، اللہ نے توفیق دی۔ میں چاہتا تھا کہ آپ اسی طرح اس قرآن ایک انسائیکلوپیڈیا سے جڑ جائیں۔ اب حدیث کی ایک کتاب 10 جلدوں کی اگلے سال آ رہی ہے، وہ بھی احکام اور لاز پر ہے، سارے احکام پر۔ الغرض اللہ رب العزت قبول کرے اور آپ کو اور ہماری نسلوں کو استفادہ کرنے کی توفیق دے۔ اب آتے ہیں آج کی محفل کی طرف۔ اس امر میں کوئی شک نہیں ہے، ٹھیک ہے، کریڈٹ جاتا ہے تحریک منہاج القرآن کے ان قائدین و کارکنان کو جو ہر سال اپنی محبت سے یہ خدمت انجام دیتے اور عظیم و شان محفل میلاد مصطفیٰ کا اہتمام کرتے ہیں۔ اور یہ بات بھی درست ہے، میں مشرق سے مغرب تک، عالم عرب ہو عالم عجم ہو، پورے عالم اسلام پہ نگاہ ڈالتا ہوں۔ آج کی یہ رات 12 ربیع الاول کی یہ رات شب میلاد، اس رات روئے زمین پر اس جیسی یا اس سے بڑی محفل کا اجتماع روئے زمین پر نہیں ہوتا۔ یہ کائنات انسانی کی سب سے بڑی محفل اس رات کے محفل میلاد کی ہوتی، یہ سعادت اللہ رب العزت نے آپ کو دی ہے۔ آپ بھائی، انٹرنیٹ کا زمانہ ہے، کمپیوٹر کا زمانہ ہے، ہر چیز انٹرنیٹ پہ اویلیبل ہوتی ہے، آپ جائیں دیکھیں۔ اتنی بڑی محفل اس شب میلاد میں، میں نے عرض کیا کہ روئے زمین پر دنیا کے کسی ملک میں نہیں ہوتی۔ اتنی بڑی نوکری آپ کے اور میرے چاہنے یا کاوش سے نہیں ہو گئی، ہم نے اس محفل کو اتنا بڑا بنا لیا ہے؟ ہرگز نہیں۔ ہم کون ہوتے ہیں؟ ہماری حیثیت کیا ہے؟ ہم کیا کر سکتے ہیں؟ آقا کی محفل ہم سجائیں، اتنی بڑی سجائیں، ہم اس قابل نہ تھے، نہ ہیں، نہ ہوں گے۔ حقیقت یہ ہے کہ آقا علیہ السلام کی محفل ہے، جس کی طرف وہ جتنی توجہ فرما دیں اتنی بڑی ہو جاتی ہے۔ یہ بات سمجھ لیں، یہ ان کی محفل ہے، دنیا کے کونے کونے میں ہوتی ہیں، جدھر ان کی نگاہ اٹھ جائے، جدھر توجہ فرما لیں، جتنی توجہ فرما لیں اتنی بڑی محفل ہو جاتی ہے۔ اس میں کسی انتظام کرنے والے کا کوئی کمال نہیں ہوتا، یہ جن کا میلاد ہے انہی کا کمال ہے، یہ انہی کی توجہ سے محفل سجتی ہے، انہی کی نگاہ کرم سے وہ محفل قبول ہوتی ہے۔ پھر ایک نور کا سما ہے، ایسے لگتا ہے جیسے فرش پر عرش سج گیا ہے، فرش پر عرش سج گیا ہے، یعنی اس محفل میں بیٹھ کر ایسے محسوس ہوتا ہے جیسے یہ بشری اور جسدی تن ہے، مگر عالم نور کے ساتھ یہ تن جڑ گئے ہیں، عالم انوار کی ایک بارش ہے۔ دیکھو، ایک نور تو وہ ہے جو آپ کو ان لائٹنگ کے انتظامات سے بکھرتا نظر آتا ہے، مگر ایک نور وہ بھی ہے جو آسمان سے اتر رہا ہے آقا علیہ السلام کی میلاد کی اس محفل میں، دل کی آنکھوں سے وہ دیکھا جاتا ہے۔ یہ محفل آپ کو مدینہ طیبہ سے جوڑ دیتی ہے۔ اب اس موقع پر آج ہی میں نے اس شب گفتگو کے موضوع کا انتخاب کیا، آج ہی وہ بڑی توجہ سے سننے اور سمجھنے والا ہے۔ ہم حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا میلاد منا رہے ہیں۔ آج کی رات میری جو گفتگو ہے اس کا اصل موضوع ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی متابعت،
اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم، پیروی رسول، مطابعت رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ مگر اس مضمون کو سمجھانے کے لیے میں اس کی ایک بیک گراؤنڈ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ مشکل بات ہوگی مگر انشاءاللہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے فیض سے اور آپ کی خیرات سے مشکل رہے گی نہیں، آسانی سے سمجھ آ جائے گی۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی جو ذات اقدس ہے، جن کے ہم امتی ہیں، جن کی غلامی کا ہم دم بھرتے ہیں، جن کے میلاد کے جشن کے لیے ہم جمع ہیں، اور ساری دنیا جن کے صدقے سے کھاتی ہے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس، اس کے تین پہلو ہیں، آپ کی تین شانیں ہیں۔ دو شانیں آپ کی ذات اقدس کی ایسی ہیں جن کے لیے اللہ رب العزت نے انسانوں کو فہم اور ادراک اور علم اور معرفت دی ہے کہ وہ ان دو شانوں کو سمجھ سکیں۔ مگر ایک بات واضح ہے، چونکہ ہر شخص کا فہم برابر نہیں ہوتا، ہر شخص کا ادراک، قابلیت اور صلاحیت برابر نہیں ہوتی، سو اس کے سمجھنے کی استعداد بھی برابر نہیں ہوتی۔ جس کے پاس جتنی استعداد ہے، قابلیت ہے، علم ہے، معرفت ہے، وہ اسی قدر جان سکتا ہے، اور جتنا جانتا ہے پر اتنا ہی مانتا ہے، جتنا جانتا ہے اتنا ہی مانتا ہے۔ اور اگر کوئی شخص آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو کم مانتا ہو تو اس پر طعنہ زنی نہ کیا کریں، وہ کم اس لیے مانتا ہے کہ وہ کم جانتا ہے، وہ جانتا کم ہے۔ جو جتنا جانے گا وہ اتنا ہی مانے گا۔ اب جاننے کی لمٹس ہیں، فوق کل ذی علم علیم، ہر علم والے سے اوپر ایک علم والا ہے، ہر سمجھ والے سے اوپر سمجھ والا ہے، ہر فہم والے سے اوپر ایک فہم والا ہے۔ دو شانیں ایسی ہیں جنہیں انسان اپنی صلاحیت کے مطابق جان سکتے ہیں اور جانتے ہیں۔ ایک شان ایسی ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی، ایک شان جسے انسانوں میں کوئی بھی نہیں جان سکتا۔ سو دو شانیں آقا علیہ السلام کی معلوم ہیں اور ایک شان غیر معلوم، اس کی معرفت صرف اللہ رب العزت کو ہے، اس کو بنانے والا ہی جانتا ہے، مگر اس کا بھی حصہ فیض کا اور خیرات کا ہر کسی کو اس کی وسعت کے مطابق ملتا ہے۔ وہ دو شانیں جنہیں انسان جانتا ہے یا لوگ ہر زمانے میں جانتے رہے ہیں، ان میں سے ایک کا تعلق حضرت الوہیت کے ساتھ ہے، ایک کا تعلق اللہ رب العزت کے ساتھ ہے۔ یعنی حضور کی ہستی کا وہ ایک پہلو ایسا ہے جو اللہ رب العزت کے ساتھ جڑا ہوا ہے، متعلق ہے اللہ کے ساتھ، اس کو کہیں گے کہ حضور علیہ السلام کی شان کا یہ حصہ متعلق بالخالق ہے، اس کا تعلق اللہ کے ساتھ ہے۔ آپ کی شان اقدس کا دوسرا پہلو ایسا ہے جو عالم خلق یعنی مخلوق کے ساتھ جڑا ہوا ہے،
اس کو متعلق بالخلق کہیں گے. ان دونوں شانوں میں سے ہر ایک شان کا پھر ایک ایک ظاہر ہے اور ایک ایک باطن ہے. اور پھر ان دونوں شانوں سے اوپر وہ شان ہے جس کے بارے میں میں نے عرض کیا کہ انسان کا فہم اور ادراک اس کو نہیں پا سکتا. اس سے بات شروع کرتے ہیں. اس شان کا عنوان ہے حقیقت محمدیہ. وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حقیقت ہے. حقیقت محمدی کا ادراک کسی انسان کو نہیں. وہ ہمارے فہم سے ماورا ہے, انسانی استعداد علم سے ماورا ہے, انسان کی عقل اور اس کی صلاحیت کی پرواز سے ماورا ہے. وہ سر اعظم ہے, بہت بڑا راز ہے اور غیب اکبر ہے, بہت بڑا غیب ہے. اس کو فقط اس پر ایمان لایا جا سکتا ہے. اگر اس کو جاننا چاہیں تو انسان کی صلاحیت کے کسی بھی پیمانے سے اسے جانا نہیں جا سکتا. مگر جتنے انبیاء کرام ہوئے ان میں سے ہر نبی کو حقیقت محمدیہ میں سے فیض ملا. ہر نبی کو, ہر رسول کو. اس نبی کی بھی جو صلاحیت تھی, اس نبی کا جو مقام و مرتبہ تھا, اس نبی کی جو شان اور خصوصیت تھی, اس کے حساب سے اس نبی کو حقیقت محمدی کے خزانے سے فیض ملا. اس نبی کی اپنی جو حقیقت تھی, حقیقت نبوت, اس کو جتنی موافقت تھی حقیقت محمدی کے ساتھ, اس کی جتنی مناسبت تھی حقیقت محمدی کے ساتھ, اس کی جتنی مطابقت تھی حقیقت محمدی کے ساتھ, اسی مطابقت کے حساب سے اسے اسی قدر فیض ملا. اور جب انبیاء کی آمد کا سلسلہ بند ہو گیا, دروازہ نبوت بند ہو گیا, تو اس کے بعد حضور کی حقیقت, حقیقت محمدی کے اس فیض کا سلسلہ حضور کی امت میں اولیاء کاملین اور عرفاء اور مجددین کے لیے کھل گیا. اب حضور کی امت کے اولیاء میں سے بھی جس ولی کو جتنا مرتبہ حاصل ہے, جو اس کی صلاحیت ہے, جو اس کا روحانی مزاج ہے, جو اس کی روحانی طبیعت ہے, اس کو جتنی موافقت اور مطابقت حقیقت محمدی کے ساتھ ہے اسی قدر اس کو بھی فیض ملتا, اور یہ ملتا رہے گا. یہ جو حقیقت محمدیہ ہے, ایک معنی میں جو اگلی بات سمجھانے لگا ہوں, ایک معنی میں حقیقت محمدی خود لوح محفوظ بھی ہے. یہ خود لوح محفوظ ہے. آپ سوچیں گے کس طرح, ہم نے تو سن رکھا ہے لوح محفوظ ایک اور مقام ہے, ایک اور مرتبہ ہے اللہ رب العزت کے علم کا, تو حقیقت محمدیہ یہ لوح محفوظ کیسے ہو گئی؟ سنیے, اس کی مثال دیتا ہوں. یہ اسی طرح لوح محفوظ ہے جس طرح ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا گیا کہ حضور علیہ السلام کے اخلاق کیسے تھے. انہوں نے جواب دیا کہ حضور علیہ السلام کے اخلاق عین قرآن ہیں. اگر اخلاق محمدی کی معرفت چاہتے ہو تو قرآن کو دیکھ لو. قرآن اخلاق محمدی ہے اور اخلاق محمدی عین قرآن ہے. اب یہ بات سمجھنے والی ہے
قرآن تو دیکھیے قرآن ہے وہ، ذالک الکتاب لا ریب فیہ، وہ تو اللہ کی کتاب ہے جو جبرائیل امین لے کے نازل ہوئے، جو الحمد سے شروع ہوتی ہے کتاب اور والناس پہ ختم ہوتی ہے، تو قرآن تو کتاب الہی ہے. جبکہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما رہی ہیں صحابہ سے کہ حضور علیہ السلام کے اخلاق کا پوچھتے ہو تو اخلاق محمدی عین قرآن ہے. کان خلقہ القرآن، سارا قرآن حضور کا اخلاق. حضور کے اخلاق کو دیکھنا ہو تو قرآن کو دیکھ لو، اور قرآن کو دیکھنا ہو تو اخلاق محمدی دیکھ لو. اب جب حضور علیہ السلام کے اخلاق کو انہوں نے قرآن قرار دے دیا تو اس اعلان سے قرآن کی جو اپنی حقیقت ہے اور قرآن کا جو اپنا وجود ہے اور قرآن کی جو اپنی آئیڈینٹیٹی ہے، قرآن کا اپنا تشخص کتاب الہی ہونا، اس کی نفی تو نہیں ہو گئی. وہ قرآن تو قرآن رہا، مگر یہ اس کی ایک الگ شان ظاہر ہوئی کہ وہ اخلاق محمدی کا بھی عنوان بن گیا. تو جس طرح اخلاق محمدی قرآن ہو گئے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرمان کے مطابق، تو اس سے قرآن کی نفی نہیں ہو گئی. اسی طرح اگر حقیقت محمدی لوح محفوظ بن گئی تو لوح محفوظ کے وجود کی نفی نہیں ہو گئی. لوح محفوظ کا وہ وجود اپنی جگہ قائم رہا، اور لوح محفوظ کا ایک اور معنی حقیقت محمدی کی صورت میں ظاہر ہو گیا. اب قرآن کتاب الہی بھی ہے اور اخلاق محمدی کی دستاویز بھی ہے، اخلاق محمدی کا ڈاکومنٹ بھی ہے، دستاویز بھی ہے. اس لیے قرآن مجید کو کتاب مبین کہا گیا. فرمایا قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین. اب یہ بات سمجھنے والی، قرآن مجید کو کتاب مبین کہا گیا، یہ بات ذہن میں رکھ لیں. جا بجا قرآن میں ذکر ہے کہ یہ کتاب مبین ہے. یہاں تک سمجھ گئے. اب سورہ انعام کی آیت نمبر 56 ہے، اس میں لوح محفوظ کو بھی کتاب مبین کہا گیا. یہ کتاب جو جبرائیل امین لے کے نازل ہوئے، اس کا لقب بھی کتاب مبین قرآن نے کہا، اور دوسرے مقام پر لوح محفوظ کو بھی کتاب مبین کہا. فرمایا عندہ مفاتح الغیب لا یعلمہا الا ہوا، آخر پہ چڑھ کے فرمایا ولا رتب ولا یابس الا فی کتاب مبین. غیب کی ساری کنجیاں اللہ کی قدرت و ملکیت میں ہیں، وہ ہر چیز کو جانتا ہے، خشکی میں ہے یا دریاؤں میں ہے، کوئی پتا نہیں گرتا درخت سے جسے اللہ نہیں جانتا، زمین کی تاریکیوں میں کوئی ایک دانہ نہیں جو اللہ نہیں جانتا، کوئی تر چیز نہیں جس کا علم اللہ کو نہیں، کوئی خشک چیز نہیں جس کا علم اللہ میں نہیں. یہ کہہ کر فرمایا اس طرح ہر چیز عالم خلق و امر کی، اس کا علم اللہ نے کتاب مبین یعنی لوح محفوظ میں لکھ دیا ہے. تو لوح محفوظ کو کتاب مبین فرما دیا. اب ادھر قرآن مجید کو کتاب مبین فرما دیا. اب بات سمجھنے والی ہے کہ قرآن کتاب مبین ہے اور لوح محفوظ بھی کتاب مبین ہے. اب قرآن مجید ایک مقام پہ فرماتا ہے بل ہو و قرآن مجید فی لوح محفوظ، بلکہ یہ بزرگی والا قرآن ہے، یہ قرآن مجید ہے اور لوح محفوظ میں ہے، لوح محفوظ میں ثبت ہے. اور دوسرے مقام پر قرآن کہتا ہے یہ قرآن فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ بِإِذْنِ اللَّهِ، یہ قرآن میرے محبوب آپ کے دل پر ثبت ہے. جبرائیل لے کے نازل ہوئے اور آپ کے دل پر ثبت ہو گیا. جبرائیل اس کتاب قرآن کو لے کے نازل ہوئے اور آپ کے دل میں اترا،
اور دل میں محفوظ ہو گیا. ایک مقام پہ فرمایا کہ قرآن لوح محفوظ میں محفوظ ہے، اور دوسرے مقام پہ فرمایا کہ قرآن قلب محمدی میں محفوظ ہے. میرے محبوب، آپ کے دل میں محفوظ ہے، تو کیا بات ہے اگر لوح میں محفوظ ہو تو مانا جائے اور قلب محمدی میں محفوظ ہو تو نہ مانا جائے. تو جس جگہ قرآن ثبت ہے وہی لوح محفوظ ہے، خواہ وہ عالم بالا کی لوح محفوظ ہو یا خواہ مکہ اور مدینہ میں چلتا ہوا پیکر مصطفیٰ لوح محفوظ ہو. حضور کے پیکر کو اللہ رب العزت نے لوح محفوظ قرار دے دیا. یہ وجہ ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب پوچھا کہ حضور علیہ السلام کے اخلاق کیا تھے، حضور علیہ السلام کی صفات کیا تھی، آپ کے کمالات کیا تھے، تو آپ نے جواب دیا اگر حضور کے اخلاق اور صفات کو دیکھنا چاہتے ہو تو بس الحم سے بناس تک قرآن کو دیکھ لو، سارا قرآن اخلاق محمدی ہے اور حضور کے سارے اخلاق کتاب مبین ہے، یعنی قرآن ہے. تو گویا قرآن لوح محفوظ پر بھی ہے، قرآن قلب محمدی پر بھی ہے، قرآن اخلاق محمدی کا عنوان بھی ہے، قرآن حیات محمدی کا عنوان بھی ہے. لہذا ایک لوح محفوظ کا مرتبہ وہ ہے جہاں اللہ کا علم رقم ہے، ایک لوح محفوظ کا مرتبہ وہ ہے جہاں اللہ رب العزت کا نور رقم ہے. یہ وہ حقیقت محمدی ہے جس کا فیض کائنات کی ابتدا سے کائنات کی انتہا تک ہر وجود کو مل رہا ہے، اس کی شان، اس کی استعداد، اس کی صلاحیت کے مطابق. اور جس نے مرتبہ پایا ہے وہ حضور علیہ السلام کی حقیقت محمدی کے فیض سے مرتبہ پایا ہے. یہ تو حقیقت محمدی تھی. اب دو شانیں وہ ہیں جو میں نے عرض کیا جنہیں انسان کو ادراک، ان میں آقا علیہ السلام کی ایک شان کا تعلق بارگاہ خالق سے، اللہ کی بارگاہ سے ہے، اور اس کا عنوان ہے نبوت و رسالت. تو نبوت و رسالت اللہ کے ساتھ تعلق رکھنے والے پہلو کا ظاہر ہے جو نظر آتا ہے، اور ایک اس کا باطن ہے. حضور علیہ السلام کی شان کا باطن ہے جس کا تعلق اللہ کی ذات کے ساتھ ہے، وہ باطن حضور کی محبوبیت کی شان ہے، شان محبوبیت ہے. آپ کی نبوت کا گوشہ وہ ہے جس کے ذریعے آپ اللہ سے وحی کو وصول کرتے تھے، نبوت وحی کو وصول کرتے، علم کو وصول کرتے، احکام کو وصول کرتے، حکمت کو وصول کرتے، ہدایت کو وصول کرتے. تو نبوت اور رسالت کا گوشہ حضور علیہ السلام کا ایسا تھا جس کے ذریعے اللہ کا علم، اللہ کی ہدایت، اللہ کا حکم آقا علیہ السلام وصول کرتے تھے. اور دوسرا گوشہ آپ کی شان محبوبیت کا تھا. شان محبوبیت میں یہ تھا کہ اللہ رب العزت جتنا لطف و کرم کرتا وہ محبوبیت کے پہلو پر کرتا، حضور کو اکرام دیتا، فضیلت دیتا، عظمت دیتا، اپنی قربت دیتا، آپ کے ذکر کو رفعت دیتا، اپنے ذکر کے ساتھ حضور کے ذکر کو جوڑتا، جتنا کرم کرتا اور آپ کو بلندیوں پر فائز کرتا وہ پہلو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبوبیت کا تھا. آپ سمجھے، علم، حکم، حکمت، وحی، ہدایت، یہ سب کچھ باب نبوت سے ملتا آقا علیہ السلام کو، اور قربت، عظمت، رفعت، یہ ساری شانیں، منقبت، بزرگی، یہ باب محبوبیت کے ذریعے ملتا. اور یہ دونوں چیزیں آقا علیہ السلام کی ذات اقدس میں جمع ہوتی. پھر آقا علیہ السلام کی ہستی کا ایک پہلو اور تھا جس کا تعلق مخلوق کے ساتھ ہے. یہ جو دو پہلو بیان کیے ان کا تعلق اللہ کے ساتھ ہے. نبوت بھی وہی جڑی ہوئی ہے
اور اس کے ذریعے وحی بھی اللہ کی بارگاہ سے آتی ہے، ہدایت بھی، علم بھی، محبوبیت بھی وحی جڑی ہوئی ہے بارگاہ سمدیت میں، اور رفعت، عظمت اور مرتبے بھی، قربت بھی وحی سے آتی ہے. یہ دو پہلو ظاہر اور باطن کے ایسے ہیں جو بارگاہ الہی کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، اور دو پہلو آقا علیہ السلام کے ایسے ہیں جو مخلوق کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. اور وہ جو پہلو مخلوق کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اس کو بشریت کہتے ہیں، اس کو بشریت کہتے ہیں. اور یہ جو بشریت ہے مخلوق کے ساتھ جس کا تعلق ہے، اس بشریت کے ذریعے مخلوق یعنی انسان حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جڑ جاتے ہیں. ہم سب آقا علیہ السلام کے ساتھ جو جڑے ہوئے ہیں وہ باب بشریت سے جڑے ہوئے ہیں. اگر بشریت کا دروازہ نہ کھولا جاتا آقا علیہ السلام پر، اور آپ کو شان بشریت عطا نہ کی جاتی، اور آپ کو بشریت کے رنگ سے اور پہلو سے نوازا نہ جاتا، تو ہم یعنی بشر حضور علیہ السلام سے جڑ ہی نہ سکتے. ہمیں آقا علیہ السلام اور بشریت اس لیے ہے کہ بشریت کے ذریعے سے آقا علیہ السلام کی سنت ہمیں ملتی ہے، بشریت کے ذریعے سے آقا علیہ السلام کی سیرت ہمیں ملتی ہے، بشریت کے ذریعے سے آقا علیہ السلام کا اسوہ ملتا ہے. چونکہ بشریت ہے تو آپ کھاتے ہیں تو کھانے کی سنت ملتی ہے، بشریت ہے تو آپ کی شادی ہوئی اس سے نکاح کی سنت ملتی ہے، بشریت ہے تو آپ نے سفر کیے سفر کی سنت اور سیرت ملی، بشریت ہے تو آپ سوئے، آپ جاگے، آپ اٹھے، آپ چلے، آپ کی ولادت ہوئی، آپ کی وفات ہوئی، آپ نے ہجرت کی، زخم کھائے، یہ سارا کچھ جو اسوہ مصطفیٰ بنا، برداشت کیا، صبر کیا، یہ اسوہ مصطفیٰ سب کچھ ہمیں ملا بشریت محمدی کے صدقے سے، بشریت محمدی کے صدقے سے. اگر بشریت کی شکل میں آپ کا ظہور نہ ہوتا تو نہ کوئی آپ کو دیکھ سکتا، نہ کوئی آپ کو سن سکتا، نہ کوئی آپ کی مجلس میں بیٹھ سکتا، نہ کوئی آپ کو دیکھ سکتا، نہ آپ سے کوئی رہنمائی لے سکتا، نہ آپ کی سنت پہ کوئی عمل کر سکتا، نہ کوئی اتباع کر سکتا. یہ جو ہم جڑے ہوئے ہیں یہ آقا علیہ السلام کی بشریت کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. اور یاد رکھ لیں، بشریت عطا کی گئی حضور کے لیے نہیں، ہمارے لیے، تاکہ ہم مصطفیٰ سے جڑ سکیں، ہم انہیں دیکھ سکیں، ہم انہیں سن سکیں، ہم ان سے باتیں کر سکیں، وہ اپنا اسوہ، اپنی سیرت ہمیں اسوہ حسنہ کی شکل میں لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ عطا کر سکیں. بشر اگر حضور علیہ السلام سے جڑے گا تو دروازہ بشریت سے ہی جڑ سکتا ہے نا، دروازہ نورانیت سے نہیں جڑ سکتا. نورانیت کے دروازے سے جبرائیل جڑ سکتے ہیں آقا سے، میکائیل جڑ سکتے ہیں نورانیت کے دروازے سے، اسرائیل جڑ سکتے ہیں، ملائکہ جڑ سکتے ہیں، عالم ارواح جڑ سکتا ہے، عرش جڑ سکتا ہے، ما فوق العرش، جو کچھ عالم نور میں ہے وہ حضور سے جڑ سکتا ہے واسطہ نورانیت کے ساتھ، مگر ہم نہیں جڑ سکتے تھے. اللہ نے ہم پر احسان کیا اور آپ کی ہستی پر دروازہ بشریت بھی کھول دیا تاکہ ہم بھی جڑ سکیں محبوب کے ساتھ. تو آقا علیہ السلام بطریق نبوت اور بطریق محبوبیت جو کچھ اللہ کی بارگاہ سے وصول کرتے ہیں وہ بطریق بشریت ہمیں عطا کرتے ہیں. آپ کو بات سمجھ آئی؟ جو طریق نبوت سے وصول کرتے ہیں، جو طریق محبوبیت سے وصول کرتے ہیں، وہ انہوں نے وصول کس لیے کیا؟ مخلوق کو دینے کے لیے نا، امت کو دینے کے لیے، امت کو دینے کے لیے. ایک پرائمری کلاس کا اسٹوڈنٹ ہو، پرائمری کلاس کا، اور اس کا ٹیچر
آپ ایک بہت بڑے فلسفی اور سائنسدان اور پی ایچ ڈی استاد کو لگا لیں, کلاس ون کا اسٹوڈنٹ ہے, کلاس گریڈ ٹو کا, گریڈ تھری کا, تو دونوں کے مرتبہ ذہنی مرتبے میں اتنا فرق ہوگا کہ نہ وہ دے سکے گا نہ یہ بچہ لے سکے گا. ایک چھوٹے سے بچے کو آپ بٹھا دیں ایک کلاس میں جس کا استاد ہو بہت بڑا ڈاکٹر, بہت بڑا اسپیشلسٹ, تو بچے کے اندر بلوغ نہیں ہے, بچہ بچہ ہے, اس کے اندر ابھی دروازے فہم کے کھلے نہیں. اس کو تو کوئی بچے کی طرح سمجھانے والا ہوگا تو بات سمجھ میں آئے گی. اس لیے بچے کو یاد رکھ لیں, جو ماں سمجھا لیتی ہے وہ باپ بھی نہیں سمجھا سکتا. باپ باپ بن کر سمجھاتا ہے, بچے کو ماں کی مامتا سمجھاتی ہے تو ماں سے جڑ جاتا ہے بچہ, کیونکہ ماں بچے کی سطح کے مطابق اس سے بات کرتی ہے. اسی طرح لینے والے کی جو سطح, جو صلاحیت ہوگی, اور دینے والے میں اگر اسی طرح کا گوشہ ہوگا تو پھر اس میں مناسبت پیدا ہوگی, تو وہ دے سکے گا, لینے والا لے سکے گا. اگر یہ مناسبت نہیں ہے تو نہ کوئی دے سکتا ہے نہ کوئی لے سکتا ہے. اگر مناسبت کے بغیر لینا دینا ہوتا تو اللہ تعالیٰ اپنی ہدایت دینے کے لیے کسی پیغمبر کو مبعوث ہی نہ کرتا, خود بندوں کو ہدایت دیا کرتا. اللہ نے ڈائریکٹلی بندوں کو ہدایت دیتا, ہر بندے پہ وحی بھیجتا, ہر بندے پر اپنا حکم نازل کرتا, ہر ایک کو ہدایت دیتا. کیا ضرورت تھی درمیان میں ایک نبی کا واسطہ پیدا کرنے کی؟ کیا ضرورت تھی درمیان میں ایک رسول کا واسطہ پیدا کرنے کی؟ کیا ضرورت تھی درمیان میں جبرائیل کو بھیجنے کی کہ پہلے جبرائیل اللہ سے لے پھر آ کے نبی کو دے اور نبی پھر امت کو دے؟ یہ سارے واسطے نکال کر اللہ پاک اگر چاہتا تو ڈائریکٹلی ہر بندے کو اپنا علم, اپنی ہدایت, اپنا حکم, اپنی حکمت دیتا, مگر اللہ نے ایسا نہیں کیا. اللہ نے ایسا نہیں کیا. کیوں؟ قرآن مجید نے کہا ما کان لبشر ان یکلمہ اللہ, کہ بشر اور انسان کے اندر اتنی طاقت ہی نہیں ہے کہ اللہ اس سے کلام کرے. وہ اللہ کا کلام کہاں سے سمجھے؟ اس کی ایک مثال اللہ پاک نے دکھائی نا, ایک مثال موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا رب ارنی انظر الیک, اللہ کے رسول ہیں, فرمایا مجھے اپنا آپ دکھا, پردہ ہٹا باری تعالیٰ تاکہ میں تجھے تک سکوں, دیکھ سکوں. اللہ پاک نے فرمایا لن ترانی, تو نہیں دیکھ سکتا. پھر ایک تجلی فرمائی, کوہ طور راکھ ہو گیا اور موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو گئے. یہ مثال کس لیے دی؟ سمجھانا مقصود یہ تھا کہ بندہ اللہ رب العزت کی تجلیات کی جو حقیقت ہے وہ اپنے پیکر بشریت, پیکر بشری کی وجہ سے اس کو براہ راست نہ دیکھ سکتا ہے, نہ سن سکتا ہے, نہ وصول کر سکتا ہے. درمیان میں ایک کامن فیکٹر ہونا چاہیے, ایک کامن فیکٹر ہونا چاہیے, ایک سملیرٹی ہونی چاہیے, جس سملیرٹی کی بنیاد پر لینے والا دینے والے سے جڑ سکے, جڑ سکے. اللہ رب العزت نے جو کچھ دینا تھا آقا علیہ السلام کو اپنے نبی کو عطا کر دیا, طریق نبوت سے بھی, طریق رسالت سے بھی, طریق محبوبیت سے بھی عطا کر دیا, اور حقیقت محمدی کی شکل میں بھی عطا کر دیا. اب مقصود تھا کہ بندوں تک پہنچائیں, ہم تک پہنچائیں, بشر تک پہنچے, ابو بکر کو بھی ملے, عمر کو بھی ملے, عثمان کو بھی حصہ ملے, علی کو بھی ملے, اور جو غیر مسلم ہیں, کافر مشرک ہیں, ایمان لائیں ان کو بھی حصہ ملے, کمزور کو بھی ملے, طاقتور کو بھی ملے, عالم کو بھی, جاہل کو بھی, ہر ایک کو ملے. اور وہ جن سے بشر ہیں وہ سب انسان ہیں, ان کی کمزوریاں ہیں,
اللہ پاک نے چاہا کہ یہ جو کچھ میں نے عطا کیا یہ اب ان بندوں تک پہنچے تو ضروری ہے کہ ان بندوں کی حقیقت جو ہے اس حقیقت کی مناسبت آقا علیہ السلام کی ذات کے ساتھ قائم کی جائے. اور آقا علیہ السلام کی ہستی میں ایک باب ایک پہلو ایسا بھی رکھا جائے کہ اس پہلو سے حضور بندوں سے جڑے ہوئے ہوں. اور چونکہ آقا علیہ السلام نے اللہ سے لینا ہے اللہ سے, تو دیکھیے جب دینے کے لیے لینے والوں کے ساتھ جڑنا ضروری ہے مطابقت, تو جہاں حضور ریسیونگ اینڈ پر ہیں اللہ سے لے رہے ہیں وہاں اللہ کے ساتھ بھی تو کوئی پہلو جڑا ہوا ہونا چاہیے. نیرا انسان ہوں نیرا بشر ہوں نیرا پیکر خاکی ہوں تو ادھر تو دے لیں گے مگر اس نور حق سے لیں گے کیسے؟ جیسے دینے کے لیے لینے والوں کے ساتھ جڑنا ضروری ہے ایک مطابقت اور مناسبت ضروری ہے, اسی طرح اللہ کی بارگاہ سے لینے کے لیے اس نور حق کے ساتھ بھی ایک مناسبت ضروری ہے ایک مطابقت ضروری ہے. اس لیے جب اللہ کے ساتھ جڑے تو اس میں اللہ نے اپنا رنگ عطا کر دیا اپنا رنگ عطا کر دیا اپنا مظہر بنا دیا اپنا رنگ دے دیا اپنے اخلاق چڑھا دیے اپنے اوصاف چڑھا دیے اپنا نور دے دیا. اور جب وہ فیض انسانوں کو دینا تھا تو پھر بشریت کا رنگ چڑھا دیا تاکہ مولا سے لے بھی سکے انسانوں کو دے بھی سکے. اس طرح آقا علیہ السلام کی ذات کو جامع ہستی بنایا جامع ہستی بنایا اور بنا کر اب فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اب میں نے اپنے محبوب کو بشریت کے رنگ میں تمہارے آگے ظاہر کر دیا ہے, اب ان کا اٹھنا بیٹھنا جاگنا سونا کھانا پینا چلنا مسافہ کرنا ملنا تعزیت کرنا عیادت کرنا اور زندگی کے سارے معمولات بجا لانا جنگ اور امن کے معاملات سے گزرنا سفر اور ہجرت کے معاملات حضر کے معاملات سے گزرنا چوٹیں کھانا زخم کھانا خون کا بہنا علالت میں سے گزرنا ساری کیفیات لوگوں تمہارے لیے ان پر وارد کر دی ہیں تمہارے لیے وارد کر دی ہیں تاکہ جو کچھ تمہاری زندگی میں ہونا ہے اس کی مناسبت حضور کی زندگی کے ایک شعبے کو بھی ہو جائے تاکہ زندگی کے ہر گوشے کو حضور سے رہنمائی مل سکے. اب یہ جو اسوہ بنا تو سمجھ لیے بشریت آقا علیہ السلام کی اسوہ بنانے کے لیے ہے, بشریت سنت بنانے کے لیے ہے, بشریت امت کے لیے سیرت بنانے کے لیے ہے. اور اسی سے جب تعلق قائم ہوتا ہے تعلق تو وہ متابعت کہلاتی ہے اس کو متابعت کہتے ہیں. اور اس بشریت کا ایک اور باطن بھی ہے باطن بشریت وہ شان ہے جس میں حضور ہمارے لیے ظاہر ہوتے ہیں. بشریت وہ شان ہے جس کے ذریعے آقا علیہ السلام اپنی امت کے سامنے جلوہ افروز ہوتے ہیں. اور بشریت کے پیچھے باطن میں ایک اور شان ابدیت ہے بندگی کی شان آقا علیہ السلام کی ابدیت بندگی کی شان بندگی کی شان ابدیت وہ ہے جیسے بشریت کی شان میں ہمارے آگے حاضر ظاہر ہوتے ہیں ابدیت کی شان میں حضور اللہ کے حضور حاضر ہوتے ہیں. اللہ کی بارگاہ میں کیسے ہیں اس کو دیکھنا ہو تو آپ کی ابدیت کو دیکھو اور انسانوں کے سامنے کیسے ہیں دیکھنا ہو تو آپ کے رنگ بشریت کو دیکھو. بشریت میں حضور ہمارے سامنے جلوہ گر ہوتے اور ابدیت میں آقا علیہ السلام اللہ کی بارگاہ میں جلوہ گر ہوتے. اب حاضرین گرامی آپ نے دیکھ لیا ایک حقیقت محمدی تھی پہلی حقیقت محمدی سراسر اللہ کی مظہریت ہے سراسر نور حق ہے وہ غیب الغیب ہے
غیب اکبر ہے، سر اعظم ہے، وہ سارا منبع فیض ہے حقیقت محمدی. دوسرا ذکر سن لیا آپ نے، نبوت محمدی. تیسرا ذکر سن لیا، محبوبیت محمدی، حضور کی محبوبیت. چوتھا ذکر سن لیا، ابدیت محمدی، آقا علیہ السلام کی ابدیت. یہ چاروں دروازے حضور کی بشریت پر کھل رہے ہیں. اللہ کا نور حقیقت محمدی کے ذریعے بھی آقا علیہ السلام کے پیکر بشری جو جسم اطر ہے اس پہ اتر رہا ہے، وارد ہو رہا ہے. نبوت کے طریق سے بھی نور حق اتر رہا ہے، برس رہا ہے. محبوبیت کے طریقے سے بھی اللہ کا نور حضور پر برس رہا ہے، اور ابدیت کے طریقے سے بھی اللہ کا نور حضور پہ برس رہا ہے. چار طریقوں سے، چار راستوں سے اللہ کا نور حضور علیہ السلام پر برس رہا ہے، نور کی بارش بن کر. اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ نتیجہ یہ ہوا کہ بشریت بھی سراسر نور بن گئی. آقا علیہ السلام کی بشریت بھی سراسر نور بن گئی. حقیقت محمدی کا نور بھی بشریت پر آیا، نبوت محمدی کا نور بھی حضور کی بشریت پر آیا، محبوبیت کا نور بھی بشریت پر آیا، ابدیت کا نور بھی بشریت پر آیا. جب چار طریقوں سے سارا نور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بشریت پر اترا تو نتیجہ کیا ہوا؟ آپ کی بشریت پہلے ہی نظافت میں، لطافت میں، طہارت میں پہلے ہی کمال تھی. وہ ہماری بشریت کی طرح کا کوئی کثافت کا پہلو، کثیف آقا کی بشریت میں نہیں تھا، وہ پہلے ہی منزہ تھی، طاہر تھی، لطیف تھی، نورانی تھی. پہلے ہی اوپر سے چار ذرائع سے نور حق اتر آیا، محبوبیت کا نور بھی اس بشریت پہ اترا، ابدیت کا نور بھی اترا، نبوت کا نور بھی اترا، اور حقیقت کا نور بھی اترا. تو بشریت پہلے ہی نور کی مانند تھی. اب چاروں طریقوں سے جب نور حق نے گھیر لیا بشریت محمدی کو تو وہ سراسر عین نور ہو گئی، سراسر نور ہو گئی بشریت. اس وجہ سے یہ شان ملی کہ پیکر بشر تھا مگر سورج کی دھوپ میں حضور چلتے تو سایہ نہ ہوتا. پیکر بشر، بشریت کا پیکر تھے مگر کھانا تناول فرماتے تو فضلات مبارکہ معطر ہو جاتے، خوشبو آتی. بشری پیکر تھا مگر پسینہ نکلتا تو خوشبو آتی. پیکر بشریت تھا مگر لعاب دہن سے شفا ہوتی. پیکر بشریت تھا مگر جسم پہ مکھی نہ بیٹھتی، مکھی نہ بیٹھتی اس لیے کہ مکھی خاکی پیکر پہ بیٹھتی ہے، نوری بشریت پہ نہیں بیٹھتی. ترابی بشریت پہ بیٹھتی ہے، نوری بشریت پہ نہیں بیٹھتی. تو آقا علیہ السلام کی پیکر بشریت بھی عالم نور سے بھی بلند بالا نور بن گیا، عالم نور سے بھی بلند و بالا نور بن گیا. اس وجہ سے جب معراج کی رات آپ فوق العرش گئے تو آپ کو جسم سمیت لے جایا گیا. روح جا سکتی ہے، جسم، بشری جسم نہیں جا سکتا، مگر بشری جسم عالم نور سے زیادہ لطیف ہو گیا تھا. سدرۃ المنتہا سے بھی اوپر جو لطافت ہے نور کی، اس سے بھی لطیف تر جسم مصطفیٰ ہو گیا تھا. فرمایا میرے محبوب، یہ وہ مقام ہے جہاں عالم نور بھی رک جاتا ہے، اس مقام سے آگے فرشتے نہیں جا سکتے، اس مقام سے آگے جبرائیل بھی نہیں جا سکتے، چونکہ اب اس سے اوپر وہ عالم ہے جہاں فرشتوں کا نور بھی مجال نہیں رکھتا کہ جا سکے، مگر آپ کا جسم بشری جہاں جبرائیل نہیں جا سکتا وہاں بھی جسم کے ساتھ آ جائیں، جسم کے ساتھ آ جائیں. تو آپ کان کعبہ قوسین او ادنا تک جسم کے ساتھ گئے، اپنے بشری پیکر کے ساتھ گئے. اس لیے دوستو،
ہم جڑتے ہیں آقا علیہ السلام کی بشریت کی زندگی کے ساتھ، آقا علیہ السلام جڑتے ہیں اس عالم حق کے ساتھ۔ لہذا چونکہ سراسر فیض نور ہے، لہذا جو شخص آقا علیہ السلام کی زندگی سے جڑ جائے، آپ کے اسوہ سے جڑ جائے، آپ کی سیرت سے جڑ جائے، آپ کی سنت سے جڑ جائے اور اتباع اختیار کر لے آقا علیہ السلام کی مطابقت، اس شخص کے باطن میں بھی نور آ جاتا ہے۔ جو شخص آقا علیہ السلام سے جڑ جائے اس کے قلب میں بھی نور آتا ہے، اس کو سارا نور ملتا ہے، اور اس بندے کا جو کردار ہے اس کو حسن کردار مل جاتا ہے، حسن کردار مل جاتا ہے۔ اس لیے ارشاد فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، فرما دیں اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو، اور محبت کیا چاہتی ہے؟ محبت چاہتی ہے وصال ہو محبوب سے، محبوب سے جڑ جاؤں، محبوب سے ملوں، محبوب کو دیکھوں، محبوب سے باتیں کروں اور محبوب سے ملاپ ہو۔ محبت کی انتہا یہ ہے، محبت کا مقصود یہ ہے، محبت کی آرزو یہ ہے، محبت کا مطمع نظر یہ ہے کہ محبوب سے جڑوں۔ فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ، فرما دیں اگر اللہ کی محبت کا دم بھرتے ہو، یعنی اللہ سے وصال اور ملاپ چاہتے ہو، تو فتبعونی میری ذات کے ساتھ جڑ جاؤ۔ فرمایا اللہ پاک نے اگر مجھ سے جڑنا چاہتے ہو تو میرے محمد کے ساتھ جڑ جاؤ، مجھ سے ملنا چاہتے ہو تو میرے محمد سے ملو، مجھے دیکھنا چاہتے ہو تو میرے محمد کو دیکھو، میری بندگی چاہتے ہو تو میرے محمد کی غلامی اختیار کرو۔ جو میرے محمد سے جڑ جائے گا وہ مجھ سے جڑ جائے گا، تو وہ نور جو وہاں سے چلا تھا وہ آقا علیہ السلام کی سیرت طیبہ کی صورت میں امت کو متابعت اختیار کرنے کی شکل میں مل جاتا۔ جو بندہ حضور کی اتباع میں آ جائے اس کو وہ نور مل جاتا، وہ نور مل جاتا۔ اس لیے صحابہ کرام آقا علیہ السلام کی متابعت میں فنا ہو گئے تھے، ان کو پتہ چل گیا تھا اس راز کا کہ سب کچھ حضور سے متابعت کے رشتے سے جڑنے میں ہے۔ دیکھیے محبت، محبت اللہ کے ساتھ تعلق کو، محبت رسول تعلق کو قائم کرتی ہے، محبت اس تعلق اور ایمان کو جنم دیتی ہے، محبت جنم دیتی ہے، ادب اس کو مضبوطی اور استحکام دیتا ہے، ادب اس کو مضبوط کرتا ہے، اور متابعت پیروی اور اتباع اس محبت کو کمال پر پہنچاتا ہے۔ کوئی محب اپنی محبت میں با کمال نہیں ہوا جو محبوب کے رنگ میں رنگا نہ جائے، جو محبوب کے رنگ میں رنگا نہ جائے اس کی محبت کبھی کمال کو نہیں پہنچی۔ اپنی آواز کو محبوب کی آواز میں گم نہ کر دے، وہ اپنی ادا کو محبوب کی ادا میں گم نہ کر دے، اپنے طور طریقے محبوب کے طور طریقوں میں گم نہ کر دے، اپنی سیرت محبوب کی سیرت میں فنا نہ کر دے، اپنا اٹھنا بیٹھنا محبوب کے اٹھنے بیٹھنے میں فنا نہ کر دے۔ ارے عاشق جب تک محبوب میں فنا نہ ہو جائے اس کی محبت کبھی کمال کو نہیں پہنچتی۔ اگر فنا نہ ہو وہ محبت نہیں ہے، وہ محبت نہیں ہے۔ محبت کیا ہے؟ محبوب کے نشان میں اپنے نشان کو محو کر دینا، مٹا دینا۔ جو مٹا نہیں محبوب کے نشان میں وہ محب نہیں ہے، اور متابعت مٹا دینے کا نام ہے۔ اے بندے تیری کوئی ترجیح اپنی ترجیح نہ رہے، تیری اپنی پسند نہ رہے، تیری اپنی ناپسند نہ رہے، تیری اپنی پریفرنسز نہ رہیں، حتیٰ کہ زندگی میں ہر چیز
جو بندہ چاہتا ہے نہیں چاہتا، ہر چیز محبوب کی چاہت میں مٹ جائے، مٹتے مٹتے جب ہر شے محبوب کے میں اندر فنا ہوتی ہے تو محبت متابعت بن جاتی ہے، وہ کمال کو پہنچتی ہے۔ اس لیے فرمایا، لوگوں اگر تم اللہ پاک نے مجھ سے محبت کرنا چاہتے ہو تو میرے محبوب کے رنگ میں فنا ہو جاؤ، جتنا رنگ میرے محبوب کا تم پر چڑھے گا اتنا رنگ میرا تم پہ چڑھ جائے گا۔ تو صحابہ کرام کیا کرتے، وہ پھر آقا علیہ السلام کی متابعت میں فنا ہو گئے تھے، ان کو یہ راز سمجھ میں آ گیا تھا کہ سارا کچھ حضور کے رنگ میں فنا ہونے میں ہے، حضور کے ڈھنگ میں فنا ہونا، حضور کی اداؤں میں فنا ہونا۔ تو جہاں جہاں آقا علیہ السلام کے قدموں کے نشان بھی ملتے صحابہ ان میں فنا ہو جاتے تھے۔ حدیث پاک میں ہے، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں کہ میرے والد یعنی حضرت عمر فاروق، سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک نیا قمیض خریدا اور پہنا، نیا قمیض۔ اب میں چند نمونے دیتا ہوں کس طرح متابعت محمدی میں فنا تھے صحابہ، تب وہ مولا کو پا گئے تھے۔ نیا قمیض خریدا، اس کو پہنا اور مجھے فرمایا، بیٹے ادھر آؤ، کینچی اٹھا لو۔ میں نے کینچی اٹھا لی، نیا قمیض پہنا، فرمایا اس کے دونوں طرف کے بازو کاٹ کے پھاڑ دو، دونوں طرف کے بازو کینچی سے کٹوا ڈالے، اور اس کے بعد فرمایا کہ اس کو بھی ادھر سے کاٹ دو، ادھر سے بھی کاٹ دو۔ اور کٹوایا کیسے، ایک طرف کا بازو کھل تو دونوں طرف گئے، ایک طرف کا بازو لمبا رہ گیا، ایک طرف کا چھوٹا ہو گیا، اس میں برابر بھی نہیں کیا، ایک طرف لمبا چھوٹا۔ میں نے عرض کی، ابا جان سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ، اگر آپ نے کٹوا بھی لیا قمیض اور پھر بازو بھی کاٹ ڈالے تو کاٹنا ہی تھا، تو کم سے کم دونوں طرف برابر ہی کر لیتے، ایک طرف زیادہ ایک طرف چھوٹا کیوں رکھا؟ آپ نے فرمایا، بیٹے یہ چھوڑو برابر کرنے کے دھندے کو، میں نے آنکھوں سے آقا علیہ السلام کا قمیض اسی طرح دیکھا تھا، اس طرح دیکھا تھا، ایک بازو لمبا تھا ایک بازو چھوٹا تھا، مجھے لوگوں سے کیا غرض، وہ کیا دیکھتے ہیں، میں تو مصطفیٰ کو دیکھتا ہوں، میں ان کی سنت ان کی مطابقت میں فنا ہوں، جو رنگ ان کے لباس کا تھا وہی اپنانا چاہتا ہوں۔ اسی طرح حدیث پاک میں ہے، حضرت جبیر بن نفیر روایت کرتے ہیں، فرمانے لگے کہ میں حضرت شرحبیل بن سمت کے ساتھ نکلا مدینہ طیبہ سے، 17-18 میل باہر گئے فاصلے پر، وہاں ایک گاؤں ہے ذل حلیفہ، ایک گاؤں آیا، جو وہاں پہنچے تو وہ جو صحابی تھے کہتے ہیں وہاں اتر کر وہ سواری سے اتر آئے اور اس گاؤں میں 2 رکعت نماز نفل پڑھ دیے۔ اب وہ گاؤں نہ مکہ ہے نہ مدینہ ہے، نہ مسجد حرام ہے نہ مسجد نبوی ہے، رستے میں ایک گاؤں ہے 18 میل باہر، اتر کے سواری سے 2 نفل پڑھ دیے۔ میں نے پوچھا، اس جگہ کیوں نفل پڑھے؟ اس نے کہا، مجھے اس سے غرض نہیں ہے، صحابی کہتے ہیں، میں نے دیکھا تھا، میں آقا علیہ السلام کے ساتھ سفر پہ تھا، اس جگہ پہنچے تو حضور نے 2 نفل پڑھے تھے، ہم تو ان کی ادا میں فنا ہیں، ہم تو ان کی ادا میں فنا ہیں، جہاں ان کے قدم لگے وہیں ہم نفل پڑھیں۔ مجھے کیا خبر تھی رکوع کی، مجھے ہوش کب تھی سجود کی، مجھے کیا خبر تھی رکوع کی، مجھے ہوش کب تھی سجود کی، تیرے نقش پا کی تلاش تھی کہ میں جھک رہا تھا نماز میں۔ جہاں محبوب کے قدم ملتے ہیں اس کو وہ اپنا اسوہ زندگی بناتے ہیں۔ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حدیبیہ کے موقع پر آقا علیہ السلام نے نمائندہ بنا کر بھیجا، وہ کعبہ کے سین میں آ گئے، ایاس بن سلمہ
اپنے والد حضرت سلمہ سے روایت کرتے ہیں کہ جب سین کعبہ میں پہنچے تو میں نے عرض کیا, وہ کزن تھے عثمان غنی کے کزن ہیں, چچا زاد بھائی ہیں, میں نے عرض کیا بھائی جان طف بالبیت, اب کعبے کے سین میں آ گئے ہیں, آئے کعبے کا طواف کر لیں, کعبے کا طواف کر لیں. انہوں نے جواب دیا انا لا نسنع شیئن حتی یسنع صاحبنا, فرمایا میرے بھائی وہ بشک کعبہ ہی سامنے کیوں نہ موجود رہے, ہم کعبے کا نہ طواف کرتے نہ کوئی اور عمل کرتے ہیں, ہم تو حضور کو دیکھتے ہیں, جو وہ کریں وہی کرتے ہیں. اب چونکہ ہمارے محبوب ساتھ نہیں, اب ہم کعبے کے طواف کے بھی شوق نہیں رکھتے, کعبہ سامنے, کعبے کے طواف کا بھی شوق جاتا رہا, واہ واہ واہ, حجر اسود چومنے کا شوق بھی جاتا رہا, مطاف کعبہ کا شوق جاتا رہا. فرمایا ہمیں کعبے سے تعلق ہی کیا تھا, یہ تو ہمارے آقا نے, آپ اپنا چہرہ بیت المقدس کی طرف چہرہ کر کے نماز پڑھتے تھے, ہم سب ادھر ہی منہ کر کے نماز پڑھتے تھے, اور القدس ہمارا قبلہ تھا. یہ تو مدینہ پاک میں نماز کے دوران مصطفیٰ نے اپنا چہرہ کعبے کی طرف کر دیا, آپ کا چہرہ پھرنا تھا کہ یہ کعبہ بن گیا, یہ کعبہ پہلے بھی تھا, صدیوں سے نسلوں سے تھا, مگر ہم القدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے تھے تو چہرے مصطفیٰ کے پھرنے نے اسے کعبہ بنا دیا. ہمارا اپنا تعلق ہی کیا ہے, جدھر مصطفیٰ ہو گئے وہی ہمارا کعبہ ہو گیا, تو طواف نہیں کیا. یعنی یہ فنائیت کا مقام ہے متابعت میں, فنائیت کا مقام ہے متابعت میں. اب آپ کو معلوم ہے, یہ صحیح بخاری سے حدیث دے رہا ہوں, کہ آقا علیہ السلام کی سنت ہے کہ بیٹھ کر پانی پیتے, کھانا پینا بالعموم بیٹھ کے فرماتے, بیٹھ کے پانی پیتے. حضرت نزال روایت کرتے ہیں صحیح بخاری میں, فرماتے ہیں کہ باب الرحبہ میں ایک دروازہ, ایک جگہ تھی, وہاں حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم موجود تھے, آپ کو پیاس لگی, آپ کو پانی پیش کیا گیا, آپ کھڑے تھے, آپ نے کھڑے کھڑے پانی پی لیا, بیٹھے نہیں, کھڑے پانی پی لیا. وہ کہتے ہیں کہ ہم نے عرض کیا یا امیر المومنین, لوگ کھڑے ہو کر پانی پینے کو اچھا نہیں جانتے, مکرو جانتے ہیں, اچھا نہیں جانتے, تو آپ کھڑے ہو کر پانی پی رہے ہیں. وہ فرمانے لگے مولا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم, میں لوگوں کو اچھا جاننے نہ جاننے کو دیکھوں یا مصطفیٰ کی ادا کو دیکھوں, میں نے اپنی آنکھوں سے ایک دن حضور کو کھڑے ہو کر پانی پیتے دیکھا تھا, تو میں چاہتا ہوں کہ وہ ادا بھی میری زندگی سے رہ نہ جائے, میں نے حضور کی اس ادا کی وجہ سے کھڑے ہو کے پانی پیا. یعنی متابعت میں اتنی فنائیت کہ اگر ایک دن کوئی ادا نظر آئی تو صحابہ چاہتے کہ ہماری زندگی میں وہ بھی مس نہ ہو جائے, وہ ادا بھی زندگی میں آ جائے. اسی طرح آپ کی متابعت میں فنائیت کا عالم یہ تھا کہ حضرت موسیٰ بن عقبہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے دیکھا حضرت سالم بن عبداللہ کو کہ وہ رستے میں سفر کرتے اور جگہوں کو تلاش کرتے تھے, مختلف جگہوں کو تلاش کرتے. ہم نے پوچھا کیوں تلاش کرتے ہیں, انہوں نے کہا کہ میرے والد ایسے کرتے تھے, عبداللہ بن عمر, وہ جگہوں کو تلاش کیوں کرتے تھے؟ کہتے ہم آقا علیہ السلام کے ساتھ سفر پہ جاتے, جہاں جہاں حضور رکے تھے نماز پڑھی تھی, ہم ان جگہوں پر جا کے سجدہ ریز ہوتے ہیں اور ان جگہوں کی تلاش میں جا کے عبادت کرتے ہیں. ہمیں غرض آقا علیہ السلام کے نقش قدم کے ساتھ ہے. حضور کی متابعت میں یہ درجہ فنائیت کا تھا کہ ان جگہوں سے بھی محبت تھی جہاں حضور کے قدم لگ گئے تھے. یہی بات حضرت نافع نے عبداللہ بن عمر سے بھی روایت کی. پھر حدیث میں آتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سفر پہ جا رہے ہیں, ہم اکٹھے چل رہے ہیں, چلتے چلتے ایک جگہ آئی, اس راستے سے اچانک ہٹ گئے حضرت عبداللہ بن عمر, اپنے راستے سے ہٹ گئے اور ہٹ کر ایک طرف مڑ کے گھوم کر پھر اسی سڑک پہ آ گئے, کوئی رکاوٹ نہیں تھی.
ہم نے پوچھا آپ چلتے چلتے رستے سے ہٹ گئے اور چکر لگا کے پھر اسی راستے پر آ گئے، ایسا کیوں کیا؟ حضرت عبداللہ بن عمر نے فرمایا کہ مجھے خود معلوم نہیں، رئی تو رسول اللہ فعل ہذا ففعل، تو میں آقا علیہ السلام کے ساتھ سفر پہ تھا، جب یہاں پہنچے تو حضور اسی طرح ہٹ گئے، میں نے تو حضور کی ادا میں فنا ہونا سیکھا ہے، معلوم نہیں حضور کیوں ہٹے تھے، میں تو حضور کے ہٹنے پر ہٹ رہا ہوں اور پھر حضور کے اس راستے پر آ جانے پر آ رہا ہوں۔ یعنی آقا علیہ السلام کی ہر ہر ادا میں متابعت کا یہ مقام تھا کہ فنا تھے۔ یہ مسند احمد بن حنبل میں حدیث تھی۔ اسی طرح حضرت انس بن سیری روایت کرتے ہیں، بڑا عجیب واقعہ، بڑا عجیب، وہ بیان کرتے ہیں کہ میں حضرت عبداللہ بن عمر کے ساتھ تھا رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عبداللہ بن عمر کے ساتھ تھا، فرمایا سفر پہ ایک مقام ایسا آیا کہ آپ اس مقام پر اپنی سواری سے اتر آئے اور سواری سے اتر کر ایک طرف چلے گئے، آپ کا جو غلام تھا خادم، میں نے اس سے پوچھا، میں نے سمجھا شاید یہاں نماز کا وقت ہو گیا ہے، نماز پڑھنے لگے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر کے خادم نے کہا نہیں، یہاں نماز نہیں پڑھنے لگے، آگے چل کے پڑھیں گے۔ تو پھر وہ سواری چھوڑ کے کدھر چلے گئے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ انہوں نے مجھے یہ بتایا کہ مجھے یاد آیا کہ وہ آقا علیہ السلام کے ساتھ ایک روز سفر پہ تھے، جب یہاں اترے تو آقا علیہ السلام اپنی کسی ذاتی ضرورت کے لیے اس طرف چلے گئے تھے اور اپنی ضرورت پوری کر کے واپس تشریف لے آئے۔ عبداللہ بن عمر نے فرمایا وہ تو آقا علیہ السلام اپنی ضرورت کے لیے گئے تھے، میری ضرورت ہو یا نہ ہو میں بھی جاؤں گا کوئی کام کر کے پھر واپس آؤں، اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے۔ یعنی جدھر حضور چکر لگاتے وہ چکر لگاتے، جہاں بیٹھتے وہاں بیٹھتے، جہاں کھڑے ہوتے وہاں کھڑے ہوتے، جہاں سوار ہوتے سوار ہوتے، جہاں سواری سے اتر آتے اتر آتے، جس جگہ مڑ جاتے صحابہ چلتے چلتے ادھر مڑ جاتے۔ اب آپ دیکھیے اپیرنٹلی ظاہری طور پہ ان کے پاس کوئی ریزننگ نہیں تھی کہ یہ کام کیوں کریں، جب بھی کسی نے پوچھا انہوں نے کہا یہ مسئلہ ریزننگ کا عقل کا نہیں، یہ مسئلہ محبت میں فنائیت کا ہے، ہم نے آقا کو دیکھا، جو وہ کرتے ہم وہی کرتے ہیں، یہ زندگی کی فنائیت ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، سفر پہ جا رہے ہیں مدینہ سے مکہ معظمہ کی طرف، تو فرماتے رستے میں ایک جگہ آئی، وہاں اتر گئے اور اتر کے تو لیٹ گئے، کیلولا کرنے لگ گئے، معمول نہیں تھا، اتر کے تو تھوڑی دیر لیٹ گئے زمین پر۔ ہم نے پوچھا حضور، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چلتے چلتے سفر چھوڑ کے آپ یہاں لیٹ گئے کیا؟ فرمایا میں آقا علیہ السلام کے ساتھ تھا، یہاں حضور لیٹے تھے، بس میں تو اسی لیٹنے کی ادا پوری کر رہا ہوں۔ یہ متابعت میں فنائیت کا درجہ ہے، متابعت میں فنائیت کا درجہ ہے۔ اسی طرح حضرت عبداللہ بن عمر ایک روز جا رہے ہیں، ان کے پاس اونٹنی تھی، اپنی اونٹنی، ایک مقام پر پہنچے، اس اونٹنی کو ایک جگہ پہ چکر لگوانے لگ گئے، اونٹنی کو پکڑ لیا اور ایک جگہ پہ گھمانے لگ گئے، چکر لگا رہی بغیر کسی وجہ کے۔ ہم نے پوچھا یہ کیا کر رہے ہیں؟ فرمایا لا ادری، مجھے خود معلوم نہیں میں اونٹنی کو چکر کیوں لگا رہا ہوں، الا انی رأیت رسول اللہ ہے فعلہ ففعلتہ، میں یہاں سفر پہ تھا، میں نے دیکھا کہ آقا علیہ السلام نے اپنی اونٹنی کو چکر لگایا تھا، بس میں حضور کی ادا میں فنا ہوں، میں اونٹنی کو چکر لگوا رہا ہوں۔ اب میں نے کچھ نمونے آپ کو اس لیے بیان کیے کہ آپ سمجھ سکیں کہ صحابہ کرام کا تعلق، یہ بڑا خاص جملہ بول رہا ہوں، آقا علیہ السلام سے تعلق عقلی نہیں تھا، عشقی تھا، عشقی تعلق تھا، عشق عقل کو نہیں دیکھتی، گزر جا عقل سے آگے کہ یہ نور چراغ راہ ہے، منزل نہیں ہے۔ عقل ریزن پوچھتی ہے، سبب پوچھتی ہے، ایسا کیوں کروں کیوں نہ کروں، لوگوں کو کیا بتاؤں گا، اس کی حکمت کیا ہے، سبب کیا ہے، ریزن کیا ہے، فائدہ کیا ہے، نفع کیا ہے، نقصان کیا ہے۔ عقل اور دانش اسباب تلاش کرتی ہے، عشق کوئی شے نہیں دیکھتا،
اس فقط محبوب کی ادا کو دیکھتا ہے. میرے محبوب نے ایسا کیا, عشق محبوب کے رنگ میں رنگا جانا مانگتا ہے, عشق محبوب کی ادا میں فنا ہونا مانگتا ہے. وہ نہیں دیکھتا کہ اس کے پیچھے کوئی اور حکمت عقل کو جو قبول ہو وہ ہے یا نہیں. صحابہ کرام کا تعلق آقا کی محبت اور مطابعت میں فنائیت کا تھا, فنا ہو گئے تھے آقا علیہ السلام کی مطابعت میں, اس نے انہیں بلند درجہ عطا فرما دیا تھا. یہاں تک مطابعت کا معنی سمجھ گئے. اب میں آخری حصے پر آ رہا ہوں جو سب سے اہم اور سب سے زیادہ ضروری. مطابعت سمجھ گئے, اب مطابعت کس شے کی کرنی ہے؟ آقا علیہ السلام کے اسوہ کی. آپ آقا علیہ السلام کی محبت میں آئے ہیں, بولیے, ہاتھ کھڑا کریں, ہاتھ کھڑا کریں. آقا علیہ السلام کے ساتھ جڑنا چاہتے ہیں, ہاتھ کھڑا کریں. آقا علیہ السلام کے ساتھ جڑ کر فنائیت چاہتے ہیں تاکہ حضور کی سیرت کا فیض ملے, آپ کا فیض, ہاتھ نیچے کر دیں, خیرات ملے, نور نصیب ہو. تو میں نے عرض کیا صحابہ کرام نے جس طریقے سے یہ نور پایا تھا ہمیں بھی اسی طریقے سے نور ملے گا. محبت بغیر مطابعت کے جھوٹا دعویٰ ہے. جو شخص دعویٰ محبت کرتا ہے اور محبوب کی ادا میں فنا نہیں ہوتا اور محبوب کے رنگ میں رنگا نہیں جاتا, اس کا دعویٰ محبت جھوٹا ہے یا ناپختہ ہے. دعویٰ محبت اس وقت کامل ہوتا ہے اور پختہ ہوتا ہے جب محبت مطابعت کے رنگ میں بدلتی ہے. محبوب کا رنگ ڈھنگ آپ کی زندگی میں آتا ہے, محبوب کا چال چلن آپ کی زندگی میں آتا ہے, محبوب کا مزاج آپ اپنا لیتے ہیں, محبوب کا بولنا چلنا آپ اپنا لیتے ہیں. اب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا اخلاق, آپ کا حسن کردار, آپ کی سیرت طیبہ, آپ کی سنت مبارکہ, آپ کا اسوہ حسنہ جس کی مطابعت کریں گے تو ہم حضور سے جڑیں گے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. مطابعت کریں گے سیرت طیبہ کی تو ہم جڑیں گے. اب وہ جھلک بھی تو جاننی چاہیے. اگر آپ آقا علیہ السلام سے جڑنا چاہتے ہیں اور چشمہ نبوت سے فیض لینا چاہتے ہیں اور بارگاہ مصطفیٰ کی خیرات لینا چاہتے ہیں اور اپنے قلب و باطن کو منور کرنا چاہتے ہیں اور اپنے کردار کو حسن کردار دینا چاہتے ہیں, ہم حضور کی مطابقت چھوڑ کر حضور سے جڑے ہوئے نہیں ہیں, حضور سے کٹے ہوئے ہیں. آج میلاد کی رات جہاں لاکھوں لوگ, ملینز کے حساب سے لوگ اس پنڈال میں اور ٹی وی چینل اور مینار ٹی وی کے ذریعے پوری دنیا پہ سن رہے ہیں اور پھر سنتے رہیں گے, میں سب سے مخاطب ہوں. ہم نے چونکہ آقا کی مطابقت چھوڑ دی, آقا کی ادا کو, شیوہ زندگی کو, اسوہ حسنہ کو, سیرت طیبہ کو اپنایا نہیں, ہم فقط محبت کے دعوے تک رہے تو ہم جڑے نہیں, ہم کٹ گئے. جب ہم آقا سے کٹ گئے تو خیرات کہاں سے ملے, فیض کہاں سے ملے, برکت کہاں سے ملے, عزت اور بلندی کہاں سے ملے؟ ہمارا مقدر گراوٹ بن گیا, ذلت بن گئی. امت مسلمہ آج گراوٹ اور ذلت کا شکار ہے. دین کے دشمن امت کو ذلیل کر رہے ہیں. کیا حاکم اور کیا محکوم, کیا بڑا اور کیا چھوٹا, کیا امیر اور کیا غریب, کیا حکمران اور کیا رعایا, ہر شخص دنیا میں, آخرت کا تو حال اللہ جانے, دنیا میں ذلیل اور رسوا ہے. آپ کے دشمن آپ کو جوتے مارتے ہیں, آپ بھکاری بن گئے, اپنی نجی زندگی میں بھی خراب ہوئے, اجتماعی زندگی میں بھی برباد ہوئے اور قومی اور بین الاقوامی زندگی میں بھی ذلیل و رسوا ہے. اس کا سبب صرف یہ کہ ہم اپنے آقا سے کٹ گئے ہیں. اور میں ایک خاص بات بتانا چاہتا ہوں, جو آدمی ہے ہی دنیا پرست, جو دنیا پرست ہے
اسے آقا علیہ السلام سے جڑنے کا شوق ہی نہیں ہے. اگر وہ کٹے تو اس پر وبال کم آئے گا, کیونکہ اس نے جڑنے کا دعویٰ ہی نہیں کیا. اس نے تو اپنے آپ کو دیندار ظاہر ہی نہیں کیا, اس نے حضور سے جڑنے کا دعویٰ نہیں کیا, اس نے حضور سے سچی غلامی کا عملی زندگی میں دم نہیں بھرا. وہ اگر کٹا رہا تو اس پر وبال کم آئے گا یا نہیں آئے گا, کیونکہ اس نے کوئی دعویٰ نہیں کیا. مگر وہ لوگ جو دعویٰ کرتے ہیں حضور سے غلامی کا, جو دعویٰ کرتے ہیں حضور کی محبت کا, جو دعویٰ کرتے ہیں حضور کی متابعت کا, جو دعویٰ کرتے ہیں دینداری کا اور حضور کے دین کا خادم کہلاتے ہیں, حضور کے دین کا نوکر بنتے ہیں, حضور کے دین کے دائی اور مبلغ بنتے ہیں, پھر حضور کے دین کے عالم کہلاتے ہیں, پھر حضور کے دین کی تبلیغ کرنے والے ہیں اور حضور کے دین کا چہرہ رکھتے ہیں اور نمائندہ تصور ہوتے ہیں دین کا. دنیا انہیں دین مصطفیٰ کا نمائندہ کر کے جانتی ہے, دنیا انہیں علم دین کا نمائندہ جانتی ہے. وہ دعویٰ کرتے ہیں دین کا اور غلامی مصطفیٰ کا, تو جڑنے کا دعویٰ کر کے اگر ان کی سیرت سیرت مصطفیٰ سے کٹ جائے اور ان کی سیرت کا رنگ حضور کی سیرت کے رنگ میں نہ ہو تو ان پر وبال زیادہ آتا ہے کہ دعویٰ کر کے جھوٹے ہو گئے, دعویٰ کر کے پھر گئے. میری بات آپ سمجھے؟ لہذا دنیا پرست اگر حضور کا وفادار نہیں ہوا تو وبال شاید اتنا زیادہ نہیں آئے گا, کہ اس نے دعویٰ بھی نہیں کیا تھا. جو دعویٰ کرے دینداری کا اور حضور سے وفاداری نہ کرے وہ برباد ہو جائے گا, کیوں تو اس نے جھوٹ بولا. اب دین کا نام لینے والے علماء, شیوخ, مشائخ, طلباء, مبلغین, اساتذہ, دین کی تبلیغ اور پرچار کرنے والے اور دین کا چہرہ اور نمائندہ بننے والے اور پوری دنیا میں دین کا نمونہ کہلانے والے, وہ توجہ کریں. چونکہ آپ نے دین کی شناخت اپنا لی, بھائی جس کی شناخت تھی دین کی نہیں وہ برائی کرے گا تو دین کو گالی نہیں نکلے گی. جس کی شناخت تھی دین کی نہیں, لوگ اس دین کے حوالے سے جانتے پہچانتے بھی نہیں, وہ برائی کرے گا, گالی دے گا, خیانت کرے گا, بےمانی کرے گا, بددیانتی کرے گا, جھوٹ بولے گا, جو چاہے کرے گا, اس کی بد اخلاقی سے دین کو گالی نہیں نکلے گی, کیونکہ وہ دین کا نمائندہ تصور نہیں ہوتا. اور جو لوگ دین کا نمائندہ بن جائیں, یہ بڑی آزمائش ہے, بڑی کڑی آزمائش ہے. جو دین کی شناخت بن جائیں, جو دین کے عالم کہلائیں, جو دین کے خادم کہلائیں, جو دین کی شناخت اور پہچان رکھیں اور پھر دین ان کی زندگی میں نظر نہ آئے, دین ان کے اخلاق میں نظر نہ آئے, دین ان کی بول چال میں نظر نہ آئے, دین ان کے رکھ رکھاؤ اور برتاؤ میں نظر نہ آئے, دین ان کے چال چلن میں نظر نہ آئے, دین ان کے انداز گفتگو میں نظر نہ آئے, اور وہ پہچان دین کی رکھے اور دین ان کی زندگی میں دکھائی نہ دے, ان کی بد عملی سے دین کو گالی نکلتی ہے, اللہ کے دین کو گالی نکلتی ہے اور تہمت اللہ کے دین پر جاتی ہے. اس لیے ان پر عذاب آئے گا کہ انہوں نے اللہ کے دین کو گالی نکلوائی اپنی بد عملی کی وجہ سے, اللہ کے دین کو بدنام کیا اپنی کوتاہی کی وجہ سے. اس لیے لوگوں آج کی رات میرا پیغام سن لو, جو دین سے جڑ گئے یہ بہت بڑی نعمت ہے. دنیا سے جڑنا اور بڑی دنیا کما لینا بڑی عظمت کی بات نہیں ہے. اگر دنیا بڑی شے ہوتی تو اللہ اپنے دشمنوں کو عطا نہ کرتا. اگر دنیا بہت بڑی شے ہوتی تو اللہ اپنے دشمنوں کو نہ دیتا, اپنے منکروں کو نہ دیتا, کافروں کو نہ دیتا, مشرکوں کو نہ دیکھا. کافر, مشرک اور دین اسلام کو نہ ماننے والے مسلمانوں سے آپ سے زیادہ آسائش میں, آپ سے زیادہ دنیا رکھتے ہیں. ایک مچھر کے پر کے برابر بھی اہمیت اللہ کی بارگاہ میں دنیا کی ہوتی تو اللہ دنیا اپنے دشمنوں کو نہ دیتا.
اور آخرت کی اہمیت زیادہ ہے، اس لیے آخرت اپنے دوستوں کو دیتا ہے، دنیا اپنے پرائے سب کو دیتا ہے، مگر آخرت صرف اپنے دوستوں کو، اپنوں کو دیتا ہے، پرایوں کو نہیں دیتا. اور لوگوں، جب دین کی شناخت اپنا لی تو پھر دین کا حیا کروانا، دین کی عزت کروانا، دین کی نیک نامی کروانا ان کی ذمہ داری بن گئی ہماری، جو دین کی شناخت رکھتے ہیں دنیا میں، لوگ جنہیں دین کے حوالے سے پہچانتے ہیں، لوگ جن کی عزت دین کی نسبت سے کرتے ہیں، وہ اگر دین کی بے عزتی کروا دیں اور دین کی حرمت کو پامال کر دیں اپنی بد زبانی سے، اپنی بد کلامی سے، اپنی بد اعمالی سے، تو اللہ پاک کے ہاں بڑی سختی ہوگی. سو دین کے خادموں اور دین کے کارکنوں اور آقا کے عاشقوں اور آقا کے غلاموں، اپنی زندگیاں سنوارو اور حضور علیہ السلام کی مطابقت کا رنگ اپنے اوپر چڑھاؤ، دین تمہاری زندگی میں نظر آئے، حضور کی سنت تمہاری زندگی میں نظر آئے، آقا علیہ السلام کی پسند ناپسند تمہاری زندگی میں دکھائی دے، عملاً تم چلتے پھرتے دین کا نمائندہ نظر آؤ. اور وہ نمائندگی کیسی ہے، چند نمونے سمجھاتا ہوں، چند نمونے. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، آقا علیہ السلام کا اخلاق کریمانہ، آپ کا حسن کردار. اب دیکھیے آقا علیہ السلام کی، جو میں خاص ایک ہی نقطہ آج لے رہا ہوں، ایک ہی نقطہ اختتام کے لیے، انسانی احساسات کا کتنا خیال تھا، ایک ہی نقطہ لے رہا ہوں. حضور علیہ السلام کی سنت میں انسانی احساسات کا، ہیومن فیلنگز، انسان کا دل نہ ٹوٹے، انسان کا دل خوش ہو کوئی بھی ہے، ان احساسات کا کتنا احترام تھا، ہیومن فیلنگز کی کتنی رسپیکٹ تھی. یہ آقا علیہ السلام کی سیرت طیبہ کا ایک تحفہ آپ کو دے کر بھیجنا چاہتا ہوں. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، فرماتے ہیں، ایک شخص نے دعوت کی، ہم آقا علیہ السلام کے ساتھ اس کے گھر کھانے کے لیے گئے، دعوت پر، آقا علیہ السلام کے ساتھ دعوت پر گئے. جب اس نے کھانا لگا دیا اور ہم کھانے لگے، تو ہم ہی میں سے ایک شخص نے، یعنی صحابی نے کہا، انی صائم، میرا روزہ ہے، میں کھانا نہیں کھا سکتا. آقا علیہ السلام فوراً بول اٹھے، آپ نے فرمایا کہ تمہارا ایک بھائی تکلیف کر کے تمہارے لیے کھانا پکاتا ہے اور تمہارے لیے کھانا بچھاتا ہے، ثم تقول انی صائم، اور اس کی خوشی یہ ہے کہ تم اس کا پکا ہوا کھانا کھاؤ اور تم کہتے ہو میں روزے سے ہوں. اس کا مطلب ہے اس کی خوشی کا تمہیں کوئی احساس نہیں، اس کے جذبات کا احساس نہیں. فرمایا افطر، اپنا روزہ توڑو. نفلی روزہ تھا، نفلی، صاف ظاہر ہے ماہ رمضان میں تو دن کو کوئی دعوت کرتا ہی نہیں نا، تو نہ کوئی جاتا ہے، نفلی روزہ تھا. فرمایا اپنا روزہ توڑو، بعد میں کسی دن رکھ لینا. روزہ توڑنا بری بات نہیں ہے، بندے کا دل توڑنا بری بات ہے. اس بھائی کا دل مت توڑو، روزہ توڑ دو، بعد میں رکھ لینا، دل بعد میں نہیں رکھا جائے گا. یہ میں اسوہ سمجھانا چاہتا ہوں آج کی رات، کہ انسانی احساسات، دیکھیے ہم میں سے باپ بھی ہیں، مائیں بھی ہیں، بھائی اور بہنیں بھی ہیں، ایک دوسرے کے کزنز بھی ہیں، ہم پڑوسی بھی ہیں، آپس میں طرح طرح کے رشتے ہیں، دوست احباب اور کولیگز بھی ہیں. آج اس گفتگو میں یہ سوچیں، اپنے من میں جھانک کر، ہماری زندگی میں دوسرے انسانوں کے جذبات کا کتنا احترام ہے. ہم کبھی اپنی نیکی پہ گھمنڈ کرتے ہیں، کبھی اپنے علم دین پہ گھمنڈ کرتے ہیں، کبھی اپنی پرہیزگاری پہ گھمنڈ کرتے ہیں. گھمنڈ نام کی کوئی شے سیرت مصطفیٰ میں نہیں ہے اور اللہ کے دین میں نہیں ہے. یہ گھمنڈ سب خاک میں مل جائیں گے. سب سے اعلیٰ چیز یہ کہ بندہ بندوں کے احساسات کا احترام کرے، دوسرے کی عزت کا احترام کرے، دوسرے کا دل نہ توڑے، اس کی راحت کا احترام کرے، دوسرے کا خیال رکھے.
اپنے خیال سے بے نیاز ہو جائے، دوسرے کے خیال کو مقدم رکھے. جب آپ کی طبیعت ایسی ہو جائے تو سمجھیں کہ آپ متابعت مصطفیٰ میں فنا ہو گئے. اب حدیث پاک ہے، حضرت واصلہ بن الخطاب روایت کرتے ہیں، حضرت واصلہ روایت کرتے ہیں، فرمایا کہ آقا علیہ السلام مسجد نبوی میں تشریف فرما تھے، بیٹھے ہوئے تھے اور اکیلے، مجلس میں کوئی اور شخص اس وقت نہیں تھا، پوری مسجد کا صحن خالی تھا. آپ تشریف فرمائیں، ایک شخص آپ کو ملنے کے لیے باہر سے آیا. حضرت واصلہ بن الخطاب روایت کرتے ہیں کہ ایک شخص اندر آیا، والنبی وحدہ، آقا علیہ السلام اکیلے تھے، فتحرک لہ النبی، وہ جب قریب آیا بیٹھنے کے لیے تو آقا علیہ السلام اس کے لیے اپنی جگہ سے ہلے، اٹھ کے تھوڑی دوسری جگہ پہ بیٹھ گئے. ہم نے عرض کیا، یا رسول اللہ المکان واسع، آقا جگہ تو بڑی وسیع کشادہ پڑی ہے، جگہ بڑی کشادہ ہے، کوئی اور بندہ بیٹھا ہوا نہیں، وہ آ کے بیٹھ جاتا، آپ اس کے لیے اٹھے کیوں یا ہلے کیوں، ہلے کیوں، کیا ضرورت تھی؟ فرمایا کشادگی صرف جگہ کی نہیں ہوتی، کشادگی دل کی بھی ہوتی ہے. میں اس لیے ہلا کہ اسے احساس دوں کہ میں اس کو ویلکم کر رہا ہوں، ویلکم کی فیلنگ دوں، اسے احساس ہو کہ میرے آنے کو اپریشیٹ کیا ہے میرے آقا نے، میرے آنے کو ریکگنائز کیا ہے اور مجھے جگہ دی ہے، حالانکہ جگہ موجود ہے. فرمایا جگہ زمین کی نہیں، جگہ دل میں پیدا کرو لوگوں کے لیے. یہ طبیعت کا ویلکمنگ ہونا، آپ خود سوچئے ہم کتنی ویلکمنگ طبیعت رکھتے ہیں، جتنا دین کے دعوے دار ہیں اور عالم بنتے جاتے ہیں اتنا طبیعت کو ہم تنگ کرتے چلے جاتے ہیں، چہرے پر مسرت نہیں ہوتی. دیندار مذہبی لوگ بڑی مشکل سے ان کے چہرے پر مسکراہٹ ملتی ہے، جس چہرے پر مسکراہٹ نہیں ہے اس کے من میں دین نہیں ہے، جس چہرے پر ملاحت نہیں ہے، نرمی نہیں، اس کے من میں دین نہیں ہے. جس کے چہرے کو دیکھ کر ملنے والا طبیعت پہ خوشگوار اثر محسوس نہ کرے خوشگواری کا، اس من میں دین نہیں ہے. دین خوشگواری کا نام ہے، ناگواری کا نام نہیں ہے. ہم ہر وقت چہرے پر ناگوار رہتے ہیں، طبیعت میں تنگی رکھتے ہیں. دین وسعت کا نام ہے، دین کشادگی کا نام ہے، دین اکاموڈیٹ کرنے کا نام ہے، دین دوسرے کے لیے جگہ پیدا کرنے کا نام ہے، جگہ چھین لینے کا نام نہیں ہے. پھر اس کے بعد ارشاد فرمایا اسی طرح حدیث، جب یہ سنت آقا علیہ السلام کی سنت میں انسان فنا ہوتا ہے، متابعت میں فنا ہوتا ہے، اسی سے ولایت ملتی ہے، اسی سے رتبے ملتے ہیں، اسی سے جس ولی کو دیکھیں اس کی زندگی میں کشادگی نظر آئے گی، اس کی طبیعت میں فراخی نظر آئے گی، عفو درگزر نظر آئے گا، مسکراہٹ ہوگی، ملاحت ہوگی، نرمی ہوگی، ملائمت ہوگی، وہ دوسروں کے لیے نفع مند ہوگا. ولی تنگ طبیعت سے نہ کبھی کوئی بنا نہ قیامت تک بن سکے گا، ولی تنگ طبیعت نہیں ہوتا، ولی سخت مزاج نہیں ہوتا، ولی بد کلام نہیں ہوتا، ولی بد مزاج نہیں ہوتا، ولی تخ گفتگو کرنے والا نہیں ہوتا، ولی سراسر پھولوں کی طرح خوشگوار طبیعت والا ہوتا ہے. کیوں؟ کہ وہ حضور کی اسوہ اور سنت میں متابعت میں فنا ہو گیا ہے. حضرت معروف کرخی رضی اللہ تعالی عنہ کشتی میں جا رہے تھے، امام سلمی بیان کرتے ہیں، امام سلمی، تو آپ کے سامنے کچھ نوجوان لوگوں کا ایک ٹولہ آ گیا، بغداد کے قریب نوجوان ایک پوری جماعت تھی، وہ آپ کے سامنے ناچ گانا کرنے لگ گئے، ناچنے لگ گئے، دف ڈولکی بجانے لگ گئے، گانے لگ گئے، اور پھر شراب پینے لگ گئے آپ کے سامنے. حضرت معروف کرخی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کے مرید ساتھ تھے، وہ پریشان ہوئے، مریدوں نے تنگ ہو کے کہا، یا حضرت
ان بدبختوں کے لیے بد دعا کریں، انہیں اتنا بھی حیا نہیں کہ آپ کے سامنے ناچ گانا کر رہے اور آپ کے سامنے شراب پی رہے، بد دعا کریں، اللہ انہیں تباہ کر دے. آپ نے فرمایا اچھا میرے ساتھ ہاتھ اٹھاؤ. حضرت معروف کرخی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہاتھ اٹھا دیے، باواز بلند کا، باری تعالیٰ جس طرح تو نے ان جوانوں کو یہاں خوش رکھا ہے آخرت میں بھی اسی طرح خوش رکھنا، جس طرح ان جوانوں کو یہاں خوش رکھا ہے آخرت میں بھی خوش رکھنا. مریدوں کے دل بجھ گئے، گھبرا گئے. انہوں نے عرض کیا حضور ہم نے تو عرض کیا تھا بد دعا کریں یہ برباد ہو جائیں، آپ نے ان کے لیے دعا کر دی. تو آپ نے فرمایا میرے بیٹو میں نے کیا دعا کی؟ میں نے کہا مولا جس طرح یہاں ہنستے پھرتے ہیں خوش ہیں آخرت میں بھی خوش رکھنا. تو میں نے چاہا اللہ پاک ان کو ہدایت دے گا تو آخرت میں خوش ہوں گے نا، تو میرا اشارہ یہ تھا آخرت میں خوش رکھنے کا مطلب ہے مولا ان کو بخش دینا، ہدایت دے دینا تاکہ آخرت میں خوش رہیں. ولی کی سوچ اس طرح ہوتی ہے کیونکہ نبی کی سوچ ایسی ہے، ولی نبی کے طریق پہ چلتا ہے. یہی دین کا علم ہے، یہی دین کی خدمت ہے، یہی دین کی پہچان ہے، یہی دین کا شیوہ زندگی ہے. حضرت سفیان ثوری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک روز دریا میں غسل کرنے کے لیے گئے، آپ نے اپنے کپڑے اتار کے باہر رکھے، دریا کے کنارے پر غسل کرنے لگے، ایک چور آیا وہ آپ کے کپڑے لے کے بھاگ گیا. آپ دریا کے کنارے پر کھڑے، کپڑے غائب. اتنی دیر میں جس ہاتھ میں کپڑے تھے چور کے دائیں ہاتھ میں، اللہ تعالیٰ نے اس ہاتھ کو فالج زدہ کر دیا، مفلوج کر دیا. جب مفلوج ہو گیا تو دوڑ کے کپڑے لے کے واپس آیا اور آپ کو کپڑے پیش کیے کہ یہ آپ کے کپڑے ہیں، چونکہ بازو مفلوج ہو گیا. آپ نے کپڑے لے کے ہاتھ اٹھا لیے اور عرض کیا باری تعالیٰ جس تیرے میرے کپڑے واپس لوٹ آئے ہیں تو اس کا بازو اسے واپس لوٹا دے، جیسے میرے کپڑے لوٹ آئے ہیں تو اس کی صحت اس کو واپس لوٹا دے. تو اللہ والا چور بھی ہو کوئی تو اس کی صحت کی دعا کرتا ہے، اس کی بھلائی اور خیر کی دعا کرتا ہے. یہ اسی اسوہ کو دینے کے لیے انبیاء دنیا میں آتے، ان کی طبیعت میں سخاوت ہوتی، اور طبیعت میں سخاوت اگر نہ ہو تو نہ ولایت ملتی ہے، نہ کوئی مرتبہ ملتا ہے، نہ حضور علیہ السلام سے قربت، نہ اللہ کی بارگاہ میں قربت. اب یہ دیکھیے ایک اور، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک بکری آقا علیہ السلام کی خدمت میں تحفہ پیش کی گئی، بکری. آپ نے فرمایا اس کا گوشت پکا دو اور تقسیم کر دو. ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں میں نے ساری بکری کا گوشت کاٹ کے پکا دیا اور پکا کے تقسیم کر دیا. میں نے عرض کیا یا رسول اللہ قلت لم یبق منہا الا عنقها، سارا تقسیم کر دیا اب کچھ نہیں بچا سوائے بکری کی گردن کے، گردن گھر میں رہ گئی ہے اور گردن کے سوا کچھ نہیں بچا. آقا علیہ السلام نے فرمایا اس کا مطلب یہ ہے کہ صرف گردن جو آپ کہہ رہی ہیں بچ گئی، آپ نے فرمایا نہیں گردن چلی گئی باقی سب کچھ بچ گیا، گردن چلی گئی باقی سب کچھ بچ گیا، جو تم نے بھوکوں کو کھلا دیا وہ ہمارا بچ گیا اور جو گھر میں رہ گیا وہ چلا گیا. یہ اسوہ رسول ہے، یہ سیرت رسول ہے، یہ میلاد مصطفیٰ کی رات کا پیغام ہے. طبیعتوں میں اتنی فراخی پیدا کرو، طبیعتوں میں اتنا انسانی جذبات کا احترام پیدا کرو، اور طبیعتوں میں اتنی خیر پیدا کرو، لوگوں کے ساتھ اتنی بھلائی کا جذبہ پیدا کرو، اور عملاً اپنی زندگی میں آقا علیہ السلام کی طبیعت مقدسہ اور شیوا اور اسوہ حسنہ کا یہ جو رنگ ہے اسے عملاً اپنی زندگیوں پر چڑھاؤ. اپنے مزاج بدلو، اپنی طبیعتیں بدلو، اپنے برتاؤ بدلو، اپنے بول چال کے طریقے بدلو، اور ایسے ہو جاؤ جیسے
بہار کا موسم ہوتا ہے، انسانیت کے لیے بہار بن جاؤ۔ ختم کرتے ہوئے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ حضرت عبداللہ بن جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، یہ تو اب تک بات تھی انسان کی انسانوں کے ساتھ، انسان کی انسانوں کے ساتھ، اب ختم کر رہا ہوں عبداللہ بن جعفر کے اس بیان سے۔ فرماتے ہیں کہ میں گھر سے نکلا، ریگستان میں ایک باغ تھا، کھجوروں کا باغ، نخلستان، وہاں آیا تو میں نے دیکھا ایک جوان بیٹھا ہے، اس جوان کے چہرے کو دیکھا، مجھے اس کے چہرے پر معرفت کے آثار نظر آئے، معرفت کے، اور ساتھ میں نے دیکھا کہ لگتا ہے کئی دنوں سے اس نے کھانا نہیں کھایا، بھوکا ہے، فاقہ ہے اس کا۔ میرے پاس تین روٹیاں تھیں، میں نے تینوں روٹیاں اس جوان کو دے دی کہ کھا لے، دے کر میں تھوڑے فاصلے پر بیٹھ گیا، فاصلے پر دیکھنے لگا۔ کہتے ہیں تھوڑی دیر گزری تھی، اس نے ابھی کھائی نہیں روٹیاں، کوئی نہیں کھائی، تھوڑی دیر میں کتا آ گیا، اور کتا آ کر اس جوان کے آگے سامنے ہو کے بیٹھ گیا۔ اس جوان نے کتے کی طرف دیکھا اور اس نے ایک روٹی کتے کی طرف پھینک دی، کتے نے روٹی کھا لی، کھا کے پھر کتے نے اپنا منہ اوپر کیا اور جوان کو تکنے لگا، جوان نے دوسری روٹی بھی اس کو دے دی، اس نے دوسری روٹی بھی کھا لی، کتا روٹی ختم کر کے پھر تکنے لگا، اس جوان نے تیسری روٹی بھی کتے کو کھلا دی۔ جب کتے نے تینوں روٹیاں کھا لی اور جوان کے لیے خود کچھ نہیں بچا، تو میں نے پوچھا، اے جوان، آپ کچھ اپنے لیے رکھ لیتے؟ آپ خود فاقے سے تھے، بھوکے تھے، ساری تینوں کی تینوں روٹیاں کتے کو دے دی، اپنے لیے کچھ رکھتے؟ تو حضرت عبداللہ بن جعفر فرماتے ہیں، جوان نے میری طرف دیکھا، مسکرائے، اور مسکرا کے جوان کہتا ہے، دیکھیے، یہ جو ہمارا گاؤں ہے، دور دراز تک اس علاقے میں کتا کوئی نہیں رہتا، ہماری زمین کتوں کی زمین نہیں ہے، یہاں کتا قریب دور دور تک کوئی نہیں رہتا، یہ جو کتا آیا ہے اس کا مطلب ہے کسی دور دراز گاؤں سے، قصبے سے آیا ہے، اور میں نے اس کی حالت دیکھی تو مجھے پتا چلا کہ یہ روٹی کی تلاش میں آیا ہے، بھوکا ہے، کتا بھوکا ہے، ادھر میری بھوک تھی، ادھر کتے کی بھوک تھی، اور آپ نے دیکھا ہر روٹی کے بعد وہ اپنا منہ اٹھاتا تھا، جس کا مطلب ہے ابھی سیر نہیں ہوا، تو تین روٹیاں کھا کر کتا چلا گیا، سیر ہو گیا، تو کتے کی بھوک لے کر دور سے آیا ہے، میں اپنے لیے روٹی رکھ لیتا تو مجھے شرم آئی کہ کتے کو بھوکا واپس بھیج دوں، مجھے شرم آئی، اس لیے میں نے سب کچھ اس کو کھلا دیا۔ تو میں نے پوچھا، جوان، روٹیاں تو کتے کو دے دیں، تو آج خود کیا کرو گے؟ جوان نے کہا کہ آج سارے دن اس عمل پر اللہ کے شکر کا مزہ لوں گا، یہ جو اس نے توفیق دی اور سب کچھ کتے کو کھلا دیا اور خود بھوکا رہا، آج اس شکر کا مزہ لوں گا۔ عبداللہ بن جعفر کہتے ہیں، میں نے کہا، سخاوت اس کو کہتے ہیں جو عمل میں نے کیا وہ سخاوت نہیں ہے، سارا نخلستان خریدا، اور خرید کر فرماتے ہیں کہ انہوں نے اس نوجوان کو دے دیا کہ تمہارا حق ہے، تم اس نخلستان کو رکھو اور اللہ کی راہ میں خیرات کرو۔ حاضرین محترم، میں نے آقا علیہ السلام کی سیرت طیبہ اور اولیاء اور صلحاء کے متابعت سیرت کے کچھ نمونے آپ کے سامنے رکھے، اس لیے کہ یہ بات ہماری سمجھ میں آ جائے کہ اگر ہماری زندگی کے رنگ ڈھنگ نہیں بدلتے، اگر ہمارے مزاج نہیں بدلتے، اپنی طبیعتوں پہ غور کرو، اپنے مزاجوں پر غور کرو، اور یہ پیغام لے کر جاؤ کہ حسن کردار پیدا کرو زندگی میں، اور حسن کردار حسن سیرت مصطفیٰ کے اندر فنا ہونے سے نصیب ہوگا، حسن سیرت مصطفیٰ میں فنا ہوگے، حسن کردار نصیب ہوگا۔ اس عمل کو کریں تاکہ اللہ پاک دنیا اور آخرت کے ہمارے احوال کو خیر کے ساتھ بدل دے۔ یہ شب میلاد اور یہ ماہ میلاد اللہ رب العزت
ہماری زندگی کے احوال کو سنوارنے کا سبب بنا دے. یہ پیغام ہے, اسے لے جائیں, اپنی زندگیوں میں اتاریں اور شب و روز اس کے مطابق گزاریں اور تبدیلی پیدا کریں, تاکہ اگلے سال جب آئیں تو آپ طے کر کے آئیں کہ ایک سال کے اندر حسن کردار میں کتنی تبدیلی آئی ہے, حسن اخلاق میں کتنی تبدیلی آئی ہے, اور آقا علیہ السلام کی سیرت طیبہ کی اتباع میں کتنا ہم آگے بڑھے ہیں, تاکہ اس کے مطابق نور مصطفیٰ نصیب ہو. اللہ رب العزت آپ کو سلامت رکھے اور دنیا و آخرت کی نعمتوں سے مالا مال کرے اور ہر شر سے محفوظ رکھے اور ہر خیر کو اللہ پاک آپ کا مقدر بنا دے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, وما علینا الا البلاغ.